अस्सलाम वालेकुम, सुबह बखैर, गुड मॉर्निंग और आदाब ऐसे। आप देख रहे हैं बाखबर सवेरा। मैं हूं आपके साथ मदीहा नकवी। और मैं अशफाक इसहाक सत्ती। और उम्मीद है ये नए दिन का आगाज़ है, आपके लिए खुशियां लेकर आएगा और सुकून आपकी ज़िंदगी में लेके आएगा। इंशाल्लाह। क्योंकि बहुत से मामलात ऐसे होते हैं, जुमे को हम सब कुछ ठीक ठाक छोड़ के जाते हैं और उसके बाद 2 दिन बाद कुछ ऐसे वाक़यात रूनुमा होते हैं हमारे मुल्क में कि वो सबको हिला कर रख देते हैं और उसकी एक नई इंतहा देखने को मिलती है। मदीहा, बिल्कुल बिल्कुल सती, जो सियालकोट में जो वाक़या हुआ और जिस तरीके से हमने देखा कि तौहीन मुबैना, तौहीन मज़हब और तौहीन रिसालत को जिस तरह से कह के मज़हब की मज़ीद तौहीन की गई, किस तरीके से इंसानियत को जिस तरीके से पामाल किया गया सियालकोट में, जितने हम शर्मिंदा हैं उतना ही कम है। और अफसोस इस चीज़ का होता है कि जो मारने वाले वो भी उसी मुल्क में सांस ले रहे, इसमें हम सांस जी। ले रहे हैं। और बहरहाल ये है कि मुल्ज़िमान सैकड़ों की तादाद में थे, सिर्फ चंद लोग थे जिन्होंने बचाने की कोशिश की। ऑब्वियसली वो बाइस तहसीन है, लेकिन जिस तरीके से यानी कि जो लोग इस मामले में अपना बढ़ चढ़ कर किरदार अदा करते हैं, अपनी अदालत लगाते हैं, उनकी इस्लाम से वाबस्तगी कितनी है ये भी देखने से ताल्लुक़ रखती है। लेकिन इस वक्त मामला ये है कि हमारे सर शर्म से झुके हुए हैं कि किस तरीके से कि एक शख्स जो कि 10-12 साल से यहाँ पर काम कर रहा था और एक अच्छी पोस्ट पे था, और यहाँ पर अक्सर होता क्या, आपको याद है कि वो बैंक मैनेजर के कत्ल का वाक़या था, वो भी ज़ाती अनाद का वाक़या था। इसी तरीके से यहाँ पर भी ड्यूटी से मुतालिक और सफाई सुथराई से मुतालिक मामलात पर किस तरीके से इन मामलों को हाईलाइट किया गया। आपको याद होगा कि यहीं पे सियालकोट में ही आज से 10-12 साल पहले वो 2 भाइयों को, हाफिज़ कुरान जो भाई थे, उनको जिस तरीके से मारा गया था, 15 और 17 साल। और उसके बाद एक और चीज़ ये है कि आप ये देखिए कि उनको सजाए मौत हुई थी मुल्ज़िमान को। काफ़ी सारी तादाद थी। पुलिस एहलकारों को तो सिर्फ 3 साल की, जो वहाँ पर खड़े तमाशा देख रहे थे, सिर्फ 3 साल की सज़ा हुई। बाकी जो लोग थे उनकी सजाए मौत भी उम्र कैद में तब्दील कर दी गई थी। तो ये वो सारे फैक्टर्स होते हैं जिनकी वजह से ये जो मुआशरे में हमारे गुनाह जो है वो पनपता रहता है। लेकिन आपने नोट किया हमारे यहाँ तमाशमीन की जो तादाद है ना, कितनी बड़ी तादाद में वहाँ पे जो लोग थे वो सिर्फ वीडियोस बना रहे थे। कुछ लोग तो मार रहे थे, कुछ लोग ज़्यादा बड़ी तादाद में लोग वीडियोस बना रहे थे और बचाने वाले सिर्फ चंद एक थे। तौहीन रसालत की, हमारे दीन की तौहीन इससे बड़ी क्या हो सकती है कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर किसी को ईज़ा पहुंचाई जाए, किसी को तकलीफ़ दी जाए। इससे बड़ी और क्या तकलीफ हो सकती है? जिस किसी ने एक इंसान को नाहक कत्ल किया तो गोया उसने सारी इंसानियत को कत्ल किया। लेकिन हम बहरहाल वो समझने से कासिर हैं। तो इस मामले पे बात करेंगे। 13 मुल्ज़िमान हैं जी, आज उन्हें इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में पेश किया जाएगा। क्या उसका इम्प्लिकेशंस होंगी वो आपको बताएंगे और बाकी कई मामलात पर भी बात करेंगे। लेकिन पहले टॉप स्टोरीज। सानेह सियालकोट के मुल्ज़िमान के गिर्द घेरा तंग, कई गिरफ्तार। श्रीलंकन मैनेजर को बचाने की कोशिश करने वाले मलिक अदनान ने इंसानियत का मान रख लिया। वज़ीर आज़म की जानिब से तमग़ा शुजात देने का ऐलान। विहाड़ी में मुल्ज़िमान ने हद कर दी, बानी पाकिस्तान के मुजस्समे को भी ना बख्शा, ऐनक चुरा ली। वज़ीर आला पंजाब का नोटिस, पुलिस चोरों की तलाश में सरगर्म। इस्तीफों का इम्कान या लॉन्ग मार्च का ऐलान। मौलाना फजल रहमान की ज़ेर सदारत पीडीएम का सरबराही इजलास आज होगा। पीपी रहनुमा कमर जमान कायरा कहते हैं पीडीएम का कोई वजूद नहीं रहा। सर्दी ने जोर दिखा दिया, ठंड पड़ गई। मुल्क के कई इलाकों में बारिश और बर्फबारी। मालम जबा और कालाम में सफेद कालीन बिछ गए। और शो के आगाज़ में सबसे पहले हम बात करेंगे सानेह सियालकोट के हवाले से, जिसने इंसानियत को शर्मिंदा करके रख दिया है। सियालकोट में एक फैक्ट्री के वर्कर्स ने जिस तरीके से बेहिमाना तशद्दुद का निशाना बनाया अपने श्रीलंकन मैनेजर को, बहुत सारे लोग उसको तशद्दुद का निशाना बनाते रहे और सिर्फ तशद्दुद का निशाना ही नहीं बनाया, उसकी जान ली गई और फिर उसको सरेआम आग भी लगा दी गई। और ये अफसोसनाक मनाजिर देखने के लिए वहाँ पे लोगों का जमे गफीर मौजूद था। बचाने वाले तो शायद एक ही दो थे जो हमने देखा भी। इंसानियत का शर्माना तो एक अलग ही चीज़ है, इंसानियत नाम की चीज़ नहीं थी। आप ये सोचें कि ये किसी जानवर को भी कोई ईज़ा पहुंचाता है तो लोग सोचते हैं कि यार नहीं, ऐसा नहीं करना चाहिए, बेजुबान जानवर है। लेकिन एक जीता जागता इंसान, आप ये देखिए कि उसको आपने मारा,
اور کس طریقے سے مارا کہ اس کا جسم کا 99% حصہ بعد میں آپ نے جلا بھی دیا. اچھا, پاؤں کے علاوہ تمام جسم کی ایک ایک ہڈی آپ نے اس کی توڑ دی. وہ شخص یہاں پر پردیسی تھا صحیح معنوں میں, اپنے گھر بار کو چھوڑ کر یہاں پر روزگار کی تلاش میں آیا ہوا تھا, لیکن سری لنکن شہری کے ساتھ جس طرح کا سلوک کیا گیا اور کس طرح سے اس کو توہین مذہب کا نام دیا گیا, سر شرم سے جھک جاتے ہیں. اور اتنی سفاکیت, اتنی درندگی کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے, اور وہاں پر کھڑے ہو کے سیلفیاں بنا رہے ہیں, سیلفیاں بنا رہے ہیں, بتا رہے ہیں کہ جی ہم یہ ہوتا ہوا دیکھ رہے تھے جسٹ ٹو مطلب آگے وائرل کرنے کے لیے ویڈیو. اور مذہب کی سے بڑی اور کیا توہین ہو سکتی ہے کہ اسلام جو کہ امن اور آشتی کا مذہب ہے, اس میں کس طریقے سے مطلب یہ کیا سیکھا آپ لوگوں نے, یہ کیا آپ لوگوں نے کیا ہے. جو واقعہ ہوا ہے پوری دنیا میں ہم پاکستانیوں کا سر شرم سے جھک گیا ہے. اور یہ ویڈیو دیکھنے ستی میرے میں تو اتنی کریج نہیں تھی کہ میں ویڈیو دیکھ سکوں. مجھے لگتا ہے میں ویڈیو دیکھتی تو شاید میں ویڈیو دیکھ کے مر جاتی, کیونکہ اتنی مطلب, اور یہ ویڈیو دیکھ کے اگر ہم اتنی تکلیف میں تھے تو آپ سوچیں جو اس کی بیوی اور اس کے بچوں نے, اس کے گھر والوں نے ویڈیو دیکھی ہوگی, اس پہ کیا گزرا ہوگا, کیا شکل گئی ہوگی کہ یہ لوگ کام کرتے ہیں, ایسے لوگ ہیں. ایک ہم نے پیکج تیار کیا آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں. اچھا جی, تو اب کیا ہو رہا ہے اس پر بات کر لیتے ہیں. عامر جاوید بٹ ہمارے نمائندے ہمیں جوائن کر رہے ہیں, ان سے ذرا ڈیٹیلز لیتے ہیں. عامر, بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. یہ ذرا ہمیں بتائیں کہ ابھی ملزمان کتنے گرفتار کیے گئے ہیں, اور 13 ملزمان کے بارے میں تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ آج انہیں ATC پیش کیا جائے گا. جی بالکل, یہ جو 3 روز قبل انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا جس میں نجی فیکٹری میں غیر ملکی پروڈکشن مینیجر کانتھا کمار کو مبینہ طور پر توہین مذہب کا الزام لگا کر وحشیانہ تشدد کر کے فیکٹری سے سینکڑوں مشتعل ورکرز نے موت کے گھاٹ اتار دیا, اور اس کے بعد غیر ملکی مینیجر کو گھسیٹتے ہوئے سڑک پر لا کر اس پر پیٹرول چھڑک کر آگ لگا دی. اور اس موقع پر بے حسی کی انتہا دیکھنے میں آئی کہ آگ کے جو ڈٹ بڈ سے شعلے اٹھتے رہے, اس کے پاس کھڑے ہو کر جو مشکل ہجوم تھا وہ سیلفیاں بھی بناتا رہا. DPO سیالکوٹ نے موقع پر پہنچ کر 800 سے لے کے 900 افراد کے خلاف جو ہے نا وہ FIR درج کرائی ہے. اب تک جو ہے 125 جو ہے ملزمان ان کو گرفتار کر دیا گیا ہے, اور 13 جو اس میں ہے تھے ملزمان جو ان کو جو نا آج دہشت گردی کی عدالت میں پیش کیا جائے گا. اچھا عامر, یہ بتائیے گا شہر کی اس وقت صورتحال کیا ہے, جو یہاں کے لوگ ہیں بسنے والے, ان کے کیا تاثرات ہیں, کیونکہ دنیا بھر میں جو سیالکوٹ کی امیج گئی ہے وہ سیالکوٹ وہ نہیں ہے جو لوگوں نے دیکھا ہے. جی بالکل, یہ اقبال کے شہر کے جتنے بھی لوگ ہیں اس وقت انتہائی پریشان ہیں, انتہائی شرمندہ ہیں, اور وہ اس بات کو خود اپنے آپ کو کوستے ہیں. ہر بندہ اپنے آپ کو قصوروار سمجھ رہا ہے کہ جو بے حسی دیکھنے میں آئی اس میں دنیا بھر میں پاکستان کا میسج کیا گیا ہوگا, شہر اقبال کا میسج کیا گیا ہوگا. ہم نے بے شمار لوگوں سے اس سلسلے میں بات کی, لیکن مجھے سنگل شخص بھی ایسا نہیں ملا جس نے اس واقعہ کے بارے میں کوئی اچھے الفاظ استعمال کیے ہوں, بلکہ ہر بندہ بہت زیادہ رنجیدہ ہے, پریشان ہے, اور وہ خود کہہ رہا ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس کا قصوروار سمجھ رہا ہے. کہتے ہیں کہ ہم خدا کے آگے کیا جواب دیں گے اور دنیا ہمارے بارے میں کیا سمجھے گی. جو اسے شہر اقبال کہا جاتا ہے, اقبال نے تو ہمیشہ امن کا درس دیا, لیکن یہ سمجھ نہیں آئی کہ یہ بے حس لوگ کہاں سے آگے تھے اور انہوں نے کیا کیا جو پورے مذہب کے اوپر بھی ایک سوالیہ نشان لگا دیا گیا. اور جو لوگ ہیں وہ اس بات پہ جو ہے بہت زیادہ پریشان ہیں, بہت زیادہ پیتا ہیں. یہ انسان بھی کہنا ان کو اضافی ہے. یہ اس سینکڑوں کی تعداد میں موجود حیوان تھے جن میں صرف اور صرف ہم نے چند ایک انسان دیکھے جو کہ پریانتھا کو بچانے کی کوشش کر رہے تھے. بہت شکریہ جی, ہمارے نمائندے عامر جاوید بٹ ہمارے ساتھ موجود تھے. ستی اتنا بڑا شہر ہے سیالکوٹ, اور سیالکوٹ اتنی ترقی کر رہا ہے. سیالکوٹ کی اگر ہم انڈسٹریز دیکھیں, مطلب ایکسپورٹ آج کل ہم جب سیلیبریٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ جی ہماری ایکسپورٹ بڑھی ہے, تو دیکھیں سب سے زیادہ ایکسپورٹ جس شہر کی بڑھی وہ تو سیالکوٹ ہے. وہاں پہ 3 انڈسٹریز ہیں, تو آپ سوچیں مطلب کیا امیج جائے گا باہر کی دنیا میں پاکستان کا, بہت منفی ان لوگوں کی وجہ سے, ان حیوانوں کی وجہ سے پورے پاکستان کا. آپ یہ دیکھیے کہ کئی سوالات اٹھائے جاتے ہیں, لیکن آپ یہ ان لوگوں کا تعین ہونا ضروری ہے جو انسٹیگیٹ کر رہے تھے, جن لوگوں نے اس ایک ڈسپلنری کام کے حوالے سے یہ کہا کہ یہ توہین مذہب کر رہا ہے یہ شخص, تو وہ لوگوں کو
ان کو ان کا سراغ لگانا, ان کا پتہ چلایا جانا, ان کو ٹریس کرنا, اور اس کے بعد پھر آگے جب ویڈیوز بنی تو ویڈیوز اب تو ظاہر ہے کہ بہت سی چیزیں ہوتی ہیں. پہلے جب اس طرح کے واقعات ہوتے تھے تو ان کی انویسٹیگیشن ایسی ہوتی تھی کہ جیو فینسنگ کی جاتی تھی, یعنی کہ پورے اس علاقے کی. اب یہ جو ویڈیوز ہیں نا, ان کی وجہ سے کافی کام آسان ہو گیا ہے, اور کافی لوگوں کو جو ہے وہ پکڑا جا سکتا ہے, ایزیلی ان کو ٹریس کیا جا سکتا ہے. تو آئی ایم شیور کہ پنجاب پولیس اس حوالے سے کام کر رہی ہوگی, اور پھر بعد میں جی سزائیں بھی دیں سب. یہ نہیں ہے کہ کچھ عرصے بعد پھر سزاؤں میں نرمی کر کر کے 6-7 سال بعد وہ لوگ چھوٹ جائیں. اور ایسی سزا دیں کہ آنے والے دنوں میں اگر کوئی شخص حیوان بننے کا سوچے تو وہ 1000 بار سوچے اس کے ساتھ ہوگا کیا, اس کا منطقی انجام کیا ہوگا. ابھی ہمارے ساتھ موجود ہے پنجاب حکومت کے ترجمان حسان خاور, ان کو شامل گفتگو کریں گے. السلام علیکم حسان صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کا. حسان صاحب یہ بتائے گا کہ آفیشلی آپ کے پاس کیا نمبرز ابھی سامنے آئے ہیں, کتنے لوگ گرفتار ہوئے ہیں اس حوالے سے, اور کیا کچھ خاص اقدامات کیے جا رہے ہیں باقی ملزمان کو پکڑنے کے لیے؟ جی اس وقت تو 120 سے زائد افراد کو حراست میں لے لیا گیا ہے, اس میں 19 مرکزی ملزمان بھی شامل ہیں. تمام ملزمان کی شناخت جو ہے وہ جو فیکٹری کے ڈیٹا تھا اس سے کی گئی. 160 سی سی ٹی وی کیمروں کی فوٹیج تھی جس کو دیکھا گیا, اور اس کو مزید انالائز بھی کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ ہزاروں کالوں کا کال ڈیٹا ریکارڈ جو تھا وہ بھی ہم نے ایکوائر کیا, اور اس کو بھی انویسٹیگیشن میں یوز کیا جا رہا ہے, اور فورینزک انالیسس بھی ہو رہا ہے. تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں جن کی مدد سے تفتیش آگے بڑھ رہی ہے, اور اس پہ جیسے ہی کوئی مزید پیش رفت ہوگی وہ ہم لائیں گے. لیکن جو اہم بات ہے وہ یہ ہے کہ وہ تمام لوگ جن کی شناخت ویڈیوز کے ذریعے ہوئی, جن کی ویڈیو سوشل میڈیا پہ نشر ہوئی, وہ تمام لوگ زیر حراست ہیں اس وقت, اور ان سے تفتیش جاری ہے. اچھا, یہ جو گرفتاریاں تو چلیں ہو رہی ہیں اور آپ نے تعداد بھی بتائی, یہ سائنسی انداز سے آبویسلی یہ تحقیق آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. ویڈیو ایویڈنس موجود ہے, جیو فینسنگ بھی کی جا سکتی ہے مزید اگر دائرہ وسیع کرنا ہے تو اس حوالے سے وزیر اعلیٰ صاحب نے بھی ہدایت دی ہیں. تو پیش رفت کیا ہوئی ہے اب تک مزید؟ جی وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس بات کا نوٹس لیا تھا, اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ تفتیش جو ہے بہت ہی مضبوط بنیادوں پر ہونی چاہیے اور سائنسی بنیادوں پر ہونی چاہیے. ہوتا یہ ہے اس قسم کے کیسز میں کہ کئی دفعہ تحقیقات کے اندر کوئی لیپس آ جاتا ہے, کوئی جھول رہ جاتی ہے, یا کیس صحیح طرح پروسیکیوٹ نہیں ہو پاتا, اور اسی لیے ٹرائل سٹیج پہ عدالتوں کو مشکل پیش آتی ہے. اور ہمیں عثمان بزدار صاحب جو چیف منسٹر, ان کی سخت ہدایت تھی کہ اس دفعہ ایسا کچھ نہ ہو, اور اسی لیے یہ جو کال ڈیٹا ریکارڈز کی میں نے بات کی ان کو بھی انالائز کیا جا رہا ہے, فورینزکس بھی ہو رہے ہیں, اور پولیس کو یہی ہدایت ہے کہ آپ تمام تر ٹیکنالوجی کو بروئے کار لائیں, لیکن اس کو ایک ٹیسٹ کیس بنائیں. حسان صاحب, ہم نے دیکھا کہ سینکڑوں کے مجمع میں صرف لگ رہا تھا کہ شاید ایک ہی انسان حیوانوں کے ہجوم میں موجود ہے, جو کہ اپنے کولیگ پریانتھا کمارا کو بچانے کی مسلسل کوشش کر رہا تھا, لوگوں سے ہاتھ جوڑ کے گزارش کر رہا تھا کہ خدا را اس کو مت مارو, مار دیا تو خدا را اس کو مت جلاؤ, جس کے بارے میں وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بھی کہا کہ اس کو تمغہ شجاعت دیا جائے گا. پنجاب حکومت کا رابطہ ہوا اس سے؟ جی بالکل, ملک عدنان میں سمجھتا ہوں کہ ایگزیمپلری انہوں نے وہاں پہ رول پلے کیا, اور یہ ہمارے معاشرے کے لیے ایک مثال ہے بہادری کی اور ہمت کی, اور ہم سب کو ان کو سیلوٹ کرنا چاہیے. وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے بھی آپ کو پتہ ہے کہ ان کی اکنالجمنٹ ہوئی ہے, اور ہم لوگ ان سے رابطے میں بھی ہیں. تو یہ وہ رویہ ہے جس کو ہم نے سامنے لانا ہے, جس کو ہم نے پروموٹ کرنا ہے, اور اپنے نوجوانوں کے لیے ایک مثال بنانی ہے کہ ہمیں یہ بالکل یہ بات صحیح ہے کہ اتنے بڑے کراؤڈ کے اندر صرف ایک شخص تھا جو اتنا بہادر تھا, جو یہ بات کر رہا تھا اور لوگوں کی منت کر رہا تھا کہ ایسے رویے کو نہ اختیار کرے. تو میں سمجھتا ہوں ان کو بالکل ہم جتنا بھی اکنالج کریں وہ کام ہے. اور ساتھ میں تو خوف حسان یہ بھی تھا کہ کہیں یہ بھی ان حیوانوں کے ہتھے نہ چڑھ جاتے. جی. بہت شکریہ جی, حسان خاور ہمارے ساتھ موجود ہے. ستی بہت سخت اقدامات کرنے کی ضرورت ہے. اب ہمیشہ کی طرح ہم کہتے ہیں کہ یہ ہونا چاہیے, وہ ہونا چاہیے, نشان عبرت بنائیں گے, کیفر کردار تک پہنچائیں گے, کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دیں گے. یہ حکومتی سطح پر اس طرح کے بیانات آتے ہیں, لیکن ہر کچھ عرصے بعد یہ ہجوم, یہ جو موب مینٹیلٹی ہے وہ ہمیں دیکھنے میں آتی ہے. اور آپ بتائیں اس موب سے کوئی کسی کو بچا سکتا ہے؟ اگر کسی کو درمیان میں کسی سے کوئی خنس ہو, مجھے آپ بتائیں, اور اس نے سوچ لیا ہو کہ میں نے اس کو کوئی نقصان پہنچانا, اور اس نے اس پہ ایک الزام لگا دیا, تو بغیر جانچ پڑتال کیے کہ جس نے کہہ دیا, جس نے توہین مذہب کیا ہے, اس نے توہین رسالت کی ہے, آپ کسی بھی شخص کو ٹارگٹ کر سکتے ہیں, اور آپ پھر آپ اس کو مار سکتے ہیں, اور زندگی بھر تا حشر اس کے گھر والے جتنی مرضی کوشش کرتے رہیں گے کہ نہیں جی ہمارا بچہ بے قصور تھا, اس نے کچھ نہیں کیا. جو مینٹیلٹی لوگوں کی بن چکی ہے, جو موت کی, آپ بچا ہی نہیں سکتے جب تک اللہ پاک خود نہ روز محشر کہہ دے کہ نہیں یہ بے گناہ تھا. نہیں, اور ایک اور چیز بھی ہے کہ جب 600 لوگ ایک کیس میں انوالو ہوں گے
تو کس کس کو کون کون سی سزا دی جا سکے گی یہ بھی دیکھنے کی بات ہے. آپ یہ دیکھیں کراچی میں 3 ڈاکوؤں کو زندہ جلایا گیا تھا مبینہ طور پر. اس وقت بڑی انیشلی واہ واہ ہوئی کہ بڑا کام کر دیا, یہ ڈاکو پکڑے گئے. لیکن اس کے بعد ایک اس کا ایسپیکٹ یہ بھی سامنے آ سکتا ہے کہ کسی کے ساتھ دشمنی ہو, 3 لوگ اس کے پیچھے بھاگے, اس کو ڈاکو قرار دیں, اور اس کے بعد وہ جو حافظ قرآن بھائی تھے ان کے ساتھ جو سلسلہ ہوا, پھر یہ جو لاہور میں ایک الگ مینار پاکستان والا انسیڈنٹ, اور پھر کچھ نہ جانے کیا کیا چیزیں وہ مدے بنا کے دیر از اے ریزن. ہمارے ملک میں قانون موجود ہے, خدا کے لیے قانون اپنے ہاتھوں میں نہیں لے, اور میرے خیال سے سخت سزائیں دی جانی چاہیے ان لوگوں کو بھی جو کہ نہایتی تماشمین طبیعت رکھتے ہوئے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہے ہیں کہ ایک شخص کو مار رہے ہیں, اس کو جلا رہے ہیں, اور وہ لوگ چہروں پہ مسکراہٹ لیے ہوئے کہ جی کوئی تاریخ رقم ہو رہی ہے تو ہم بھی اس تاریخ کا مطلب یہ تاریخ بتائے گی کہ کس قدر نچلے درجے کے انسان تھے آپ لوگ, کہ آپ اپنے سامنے ایسے انسانیت سو ظلم ہوتا ہوا دیکھ رہے تھے, اور آپ لوگوں نے آواز بلند نہیں کی, اور آپ لوگوں کو لگ رہا تھا کہ آپ رپورٹر ہیں, آپ سے حساب لیا جائے گا, آپ لوگ کوئی رپورٹر ہیں, آپ لوگ آگے جا کے کیا جواب دیں گے. یہ اس مینٹیلٹی سے بھی فائٹ کرنی ہے ستی. بالکل جی, مینٹیلٹی سے فائٹ کرنے کی ضرورت ہے. ایجوکیشن سے, تربیت سے یہ چیزیں صحیح ہو سکتی ہیں, کیونکہ جب صحیح اور غلط کا پتہ ہو, جب احادیث موجود ہیں, جب قرآنی آیات موجود ہیں, اس حوالے سے انسان کی جان کی عظمت کے حوالے سے قانون موجود ہیں, آپ جائیں, آپ مقدمہ درج کروائیں, اور مقدمہ درج کروا کے کیفر کردار تک پہنچائیں کہ بھائی یہ شخص نے, ہمیں لگتا ہے کہ اس نے یہ حرکت کی ہے, اور اس کو جسٹیفائی کریں, اور پھر سزا اگر ملتی ہے تو ویل اینڈ گڈ. کچھ بھی چیز آپ کو الاؤ نہیں کرتی کہ آپ قانون اپنے ہاتھ میں لیں. اگر کسی نے کچھ کیا ہے تو اس کو پروف کریں, بغیر پروف کیے ہوئے آپ اگر قانون ہاتھ میں لیتے ہیں تو آپ سے بڑا درندہ کوئی نہیں ہے, اور آپ سے بڑا مطلب اگر آپ توہین رسالت کے نام پہ بھی مارے ہیں, توہین مذہب کے نام پہ بھی مارے ہیں, تو آپ سے بڑی اور کسی نے بھی نہ مذہب کی نہ رسالت کی توہین کی ہوگی اگر آپ ایسا کرتے ہیں. اور کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے, سخت سے سخت سزا ہونی چاہیے, تاکہ کوئی کسی کو ٹارگٹ کرتے ہوئے 1000 بار سوچے کہ ہمارے ساتھ کیا ہو سکتا ہے. اچھا, ابھی ہم ذرا سیالکوٹ کی بات کر رہے تھے, اقبال کا شہر ہے سیالکوٹ. اب ذرا وہاڑی کے والے سے بات کر لیتے, اور آپ دیکھیں پورا پاکستان قائد کا ہے, اور ابھی قائد اعظم محمد علی جناح کو ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے وہاں پہ نیا ان کا مجسمہ بھی بنایا گیا تھا. اچھا جی, جو مجسمہ وہاں پہ لگایا گیا تھا, آپ لوگوں کی بے شرمی کہہ دیں, میں غربت تو نہیں کہوں گی, مطلب کون سی غربت میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ مجسمے سے جا کے اس کی اینک چرا لیں. تو یہ لوگوں کا ایک گھٹیا مائنڈ سیٹ بن چکا ہے. یہ ہماری میں کیا بولی, کچھ لوگوں کی بات میں کرتے تھے, آف کورس کچھ لوگ ہیں جن کی وجہ سے باقی سارے جو ہیں وہ بدنام ہو جاتے ہیں. یہ کیا خصلت ہے, یہ کیا مینٹیلٹی ہے, یہ آپ کے لیے کوئی مذاق ہے کہ آپ جا کے بولیں کہ جی ہم نے کارنامہ سر انجام دیا تھا کہ وہاں پہ قائد کا مجسمہ لگا تھا, شاید میں عقیدت میں آ رہی ہوں. ابھی ہمارے ایک اولمپئن تھے تو ان کے مجسمے کے پاس ہاکی اور بال چرا لی گئی دونوں, بالکل جی. تو ابھی یہ قائد اعظم محمد علی جناح, یہ ظاہر ہے یہ سمجھنے کی ضرورت ہے, یہ جو مسکرینٹس ہیں, یہ جو ایسے عناصر ہیں جن کو لگتا ہے کہ شرارت بڑی اچھی ہوتی ہے, لیکن یہ شرارت نہیں ہے, یہ کافی تکلیف کا باعث ہوتی ہے یہ چیزیں, کیونکہ وہ لوگ جنہوں نے قیام پاکستان میں اپنا کردار ادا کیا, جنہوں نے آپ کو پاکستان کے نام پر ایک آزاد وطن کا تحفہ دیا کہ آپ آج آزاد فضا میں سانس لے رہے ہیں. ذرا سوچئے نا کہ فلسطینی بھائیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, کشمیری بھائیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, بھارت میں بسنے والے مسلمانوں کے ساتھ کیا حالت زار ہے. تو اسی طریقے سے چچنیا میں کیا سلوک جو ہے وہ روا رکھا جا رہا ہے. اس طرح سے دنیا بھر میں وہ علاقے جہاں پر مسلمانوں کے پاس ان کی اپنی ریاست نہیں ہے, وہ کس حالت میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں, اور اسی طریقے سے یہ سمبولکلی بڑے اسٹیز ہوتے ہیں. تو اسی پر ذرا بات کر لیتے ہیں. بیورو چیف ملتان یاسر شیخ صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں. یاسر صاحب, بڑا عجیب سا واقعہ ہے, باعث شرم ایک واقعہ ہے کہ ہم بانی پاکستان کی جب قدر نہیں کرتے, اور تو یہ واقعہ ہوا کیا, مطلب کیا کر لیں گے یہ اینک چرا کے لوگ, اور گرفتاری سے متعلق کوئی مدد مل سکی ہے, کوئی سی سی ٹی ویز تھے وہاں پر؟ اشفاق, واقعتاً ماتم کا مقام ہے, جتنا بھی اس پہ افسوس کیا جائے کم ہے کہ بانی پاکستان جو قائد اعظم محمد علی جناح کے مجسمے جو ان کے ٹریبیوٹ پیش کرنے کے لیے نصب تھا, اور یہ کسی عام جگہ پہ نصب نہیں تھا, یہ ڈپٹی کمشنر آفس کا جو کمپلیکس ہے, جو سرکاری 4 دیواری ہے, اس میں نصب تھا. وہاں سے جو ہے یہ مونو گلاسز جو ہے قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ کے جو 11 ستمبر کی ان کی تاریخی اسپیچ ہے, اس کو آشکار کرنے کے لیے, اس پہ روشنی ڈالنے کے لیے وہاں نصب تھا, تو وہاں سے چرائے گئے. جہاں تک سی سی ٹی وی فوٹیجز کی بات کر لی جائے تو سی سی فوٹیجز ٹی وی جو کہ لانگ سائڈ ایریاز تھے, جس سے دور کا ایک منظر تو ضرور ان مسکرینٹس کا دیکھا جا سکتا ہے, لیکن ابھی تک جو تازہ ترین اطلاعات ہیں, ابھی تک کوئی خاطر خواہ ڈسٹرکٹ پولیس وہاڑی کو
جو ہے کوئی پیش رفت ان کے سامنے نہیں ہوئی کوئی اچھا ملزمان یاسر گرفتاری کے دیکھیں حوالے وزیر سے۔ اعلیٰ پنجاب نے نوٹس بھی لیا اس حوالے سے اور یہ کہا گیا ہے کہ جی اس مجسمے کو دوبارہ فوری اینک بھی لگانے کا کہا گیا ہے، یہ اقدامات بھی کہے گئے ہیں۔ اب تک کیا کیا گیا ہے؟ مطلب وہاں پہ آئی ایم شور آس پاس سی سی ٹی وی فوٹیج ہوں گے، گرفتاریاں بھی ہو سکتی ہوں۔ مدیہ گرفتاری کے حوالے سے ابھی تک کوئی کسی بھی قسم کی کوئی اپڈیٹس ہمارے پاس نہیں ہیں، نہ اب تک ڈسٹرکٹ پولیس نے یا ڈپٹی کمشنر ملتان نے یا کمشنر ملتان نے کوئی ایسی رپورٹ ابھی تک سبمٹ کرائی ہے کہ جس میں یہ اندیہ دیا گیا ہو کہ وہ مسکرینٹس جو ہیں وہ جو عناصر ہیں وہ گرفتار کر لیے گئے ہیں۔ جہاں تک بات کر لی جائے اس مونو گلاس کی، تو مونو گلاس کے لیے جو ہے وہ آج انہیں گورنمنٹ کو رپورٹ سبمٹ کرنی ہے کہ مونو گلاسز لگا کے دوبارہ اسٹیچو کے اوپر جو ہے اس کو دوبارہ سے اس کی تعظیم کو بحال کر دیا جائے گا۔ لیکن صورتحال کچھ یہاں اس طریقے سے مدیحہ رکے گی نہیں، آپ کو یہ دیکھنا ہوگا کہ مزار قائد کے اوپر جو کچھ ہوتا رہا، ریاضت زیارت ریزیڈنسی جہاں 60 آخری دن جناب قائد اعظم علیہ الرحمہ کے قیام تھے، اس کے ساتھ کیا ہوا، اور پھر اب اسلام آباد کیپٹل آف پاکستان کے اندر جو قائد اعظم کے مجسمے کے لیٹس ہوپ سامنے کہ یہ جو مسکرینٹس ہیں، یہ جو لوگ ہیں وہ پکڑے جائیں گے۔ یاسر شیخ صاحب بہت شکریہ آپ کا، اور اس کے ساتھ کافی چیزیں دیکھنے کی ضرورت ہے جی، نہ صرف یہ کہ اس طریقے سے جو مجسمے ہیں ان کی تعظیم ہونی چاہیے، بلکہ قائد اعظم کے افکار کی تعظیم بھی ہونی چاہیے۔ بلکہ یہ ہم کہتے ہیں کہ جی کسی نے عقیدت میں بھی لے لے تو آپ دیکھیں آپ افکار کی بھی جتنی تعظیم کریں۔ اس وقت مسلم لیگ نون کے رہنما عطا تارڑ میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کا ووٹر آدھا ووٹر ایسا ہے جو شرمندہ ہے، اور جس سے پوچھا جائے کہ بھائی آپ نے 2018 میں کس کو ووٹ دیا تھا تو وہ نظریں جھکا لیتا ہے اور سر نیچے کر لیتا ہے اور اس بات کا جواب نہیں دیتا۔ دوسرا ووٹر ایسا ہے جو ابھی اس تذبذب میں ہے کہ اگلے الیکشن میں کس کو ووٹ دینا ہے۔ تو تحریک انصاف کی حکمت عملی ٹھیک تھی کہ انہوں نے اس حلقہ سے راہ فرار اختیار کی اور ایک سوچے سمجھے منصوبے کے تحت اپنے امیدوار کے بھی کاغذ ریجیکٹ کروائے اور اس کے کورنگ کینڈیڈیٹ کے بھی کاغذ ریجیکٹ کروائے۔ یہ جو کل ان کے مجھے نام نہیں آتے اتنے زیادہ ہیں ترجمان ان کے، وہ ایک فیصل جاوید صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ عوام کا عدم اعتماد ہے، تحریک انصاف میدان میں نہیں ہے، عوام نے الیکشن کو مسترد کر دیا ہے، فلاں کر دیا ہے۔ تو ان کی اطلاع کے لیے عرض ہے، شاید انہوں نے کبھی گراؤنڈ لیول کی پالیٹکس نہیں کی، ان کا گراس روٹ کی لیول کی پالیٹکس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ تو ہمیشہ جب کوئی امیدوار کاغذ جمع کراتا ہے تو وہ 3 کاغذات نامزدگی جمع کراتا ہے کہ ایک میں کوئی غلطی ہو تو دوسرے میں درستگی ہو جائے، دوسرے میں کوئی غلطی ہو تو تیسرے میں درستگی ہو جائے۔ اور کورنگ کینڈیڈیٹ کو اس لیے کورنگ کینڈیڈیٹ کہتے ہیں کہ وہ آپ کو کور کرتا ہے، وہ ایک اندھے کی طرح آپ کے پیچھے چل کے اپنے بھی کاغذات نہیں ریجیکٹ کروا لیتا۔ تو الیکشن لڑنے کا تو طریقہ آپ کو آتا نہیں ہے، جہاں آپ کا دل کرتا تھا ڈسکے میں آپ جیتنا چاہتے تھے، آپ نے پریزائڈنگ افسر اغوا کر لیے اور اتنے بھونڈے طریقے سے کیے کہ وہ انکوائری رپورٹ میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو چکا ہے۔ اس الیکشن میں آپ کو پتا تھا کہ جس دروازے کو کھٹکھٹائیں گے کوئی بجلی کا بل دکھائے گا، کوئی گیس کا بل دکھائے گا، کوئی بوڑھے ماں باپ کی ادویات کا بل دکھائے گا، کوئی بچوں کی فیسوں کے چلان فارم دکھائے گا، اور کوئی لان تان کرے گا، کوئی گالم گلوچ کرے گا اور تبدیلی سرکار کے حوالے سے غصے کا اظہار کرے گا۔ آپ عطا محمد تارڑ صاحب گفتگو کر رہے تھے میڈیا کے نمائندگان سے، تو چلیں جی بریک لے لیں۔ جی بالکل، چھوٹی سی بریک کے بعد ملتے ہیں۔ اب ذرا تذکرہ کر لیتے ہیں سیاسی صورتحال کا کہ ملک میں سیاسی حالات کیسے ہیں۔ تو پی ڈی ایم کا ایک اور سربراہ اجلاس آج اسلام آباد میں ہوگا، اور امکان یہ ہے کہ آج فیصلہ ہو جائے گا کہ حکومت کے خلاف لانگ مارچ ہوگا یا نہیں۔ یہ ہم اکثر و بیشتر یہی کہتے رہتے ہیں کہ آج فیصلہ ہو جائے گا، آج فیصلہ ہو جائے گا۔ بالکل جی، کہ لانگ مارچ ہوگا یا پھر استعفے دیے جائیں گے، یا پہلے استعفے دیے جائیں گے یا پہلے لانگ مارچ ہوگا۔ لیکن استعفوں کے معاملے پر ہی میں دیکھ رہے ہیں کہ مسلم لیگ نون میں ایک بار پھر 2 رائے سامنے آ رہی ہیں، اور کچھ رہنما استعفوں کی بالکل مخالفت، جبکہ کچھ رہنما یہ کہہ رہے ہیں کہ مناسب وقت پر استعفے دینے چاہیے اور پاکستان پیپلز پارٹی کے بغیر استعفے دیے تو حکومت
अहम बिल पास करा देगी। अब पीडीएम स्टेयरिंग इजलास में लॉन्ग मार्च के आखिर में भी करने की तजवीज़ पर इत्तफाक किया गया है, जिस पर एक लीगी रहनुमा ने कहा है कि इस्तीफ़ों की बजाय असेंबली का मुस्तकिल बॉयकॉट करना चाहिए। अच्छा, वैसे ये तो हम 2 साल से बात कर रहे हैं ऑलमोस्ट कि जी अब है लॉन्ग मार्च, अब होगा, अब इस्तीफ़े अब देंगे जी। तो अब वो मामला थोड़ा आपको नहीं पड़ा, थोड़ा ठंड पड़ गई मामले में? बिल्कुल जी, मामलात में पहले गर्मजोशी दिखाई देती है, फिर ठंड बढ़ जाती है, क्योंकि सारी जमातें आपस में मुत्तहिद और मुत्तफिक नहीं हैं, अपनी अपनी उनकी सियासतें हैं। फिर इलेक्शन भी करीब हैं, इलेक्शन के मौके पर अगर मुत्तहिद हो जाएंगे तो फिर लोगों पर, आवाम पर क्या असरात जाएंगे। तो कमर जमान कायरा साहब कहते हैं कि मुल्क के बहरानों से निकालने का रास्ता नया इंतखाब है, इलेक्शंस की वो बात कर रहे हैं, और पीडीएम का कोई वजूद नहीं है। मुश्तरका अपोजिशन शहबाज शरीफ की क़यादत में पार्लियामान में मुत्तहिद है। कोई इस वक्त पीडीएम का वजूद नहीं है। इस वक्त अपोजिशन जॉइंट मुश्तरका जो अपोजिशन है वो शहबाज शरीफ साहब की क़यादत में पार्लियामान में इकट्ठी है। हमारे इख्तलाफात अपनी जगह हैं। हम जब पाकिस्तान का मसला आएगा तो हम इकट्ठे होंगे, सियासत का मसला आएगा तो हम इकट्ठे होंगे। और इसी वाले से क्योंकि आज एक अहम इजलास होने जा रहा है पीडीएम का, जिसमें ये इस बात का तयन किया जाएगा कि इस्तीफे दें या पहले लॉन्ग मार्च करें। अज़मा बुखारी हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करेंगे। बहुत शुक्रिया अज़मा, आपका अपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। सबसे पहले तो अज़मा आपसे जानना चाहेंगे कि इस्तीफ़ों के हवाले से जैसे बात कही जा रही है कि मुस्लिम लीग नून में 2 राय पाई जा रही हैं, क्या वाज़े मौक़िफ़ सामने आ रहा है मुस्लिम लीग नून की जानिब से इस्तीफ़ों को लेकर? सबसे पहले तो ये कहिएगा। मुस्लिम लीग नून के अंदर हर एक टॉपिक के ऊपर हर तरह से बहस होती है और मुख्तलिफ राय उसके ऊपर बिल्कुल सामने आया करती हैं, लेकिन फिर जब पार्टी लीडरशिप फैसला कर ले फिर पूरी जमात जो है वो उसके साथ एक ज़बान खड़ी होती है और उसी फैसले को अडॉप्ट किया जाता है। इस्तीफे के हवाले से हमारी लाइन बड़ी क्लियर है कि हम चाह रहे थे कि सब पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं वो मिलके इस्तीफा देती ताकि एक जो है वो नए इलेक्शन के लिए एक माहौल तैयार होता, लेकिन 1-2 पार्टियों के इस्तीफा देने से ये राय मौजूद है कि वो मकसद हासिल नहीं किया जा सकता और मुस्लिम लीग नून जैसी बड़ी पार्टी या जेयूएफ जैसी पार्टी जो है उसको इलेक्शन प्रोसेस से इस मामले में इस तरह से बाहर जो है वो कर दिया जाए और हुकूमत अंदर आती फिरे और जो है वो इनको एक वॉकओवर दे दिया जाए, तो उसके ऊपर यकीनन 2 आराम मौजूद हैं और इसके ऊपर कल पीडीएम के अंदर इंशाल्लाह पीएमएलएन जो है वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो जरूर बयान करेगी। अज़मा, लॉन्ग मार्च का एक अरसे से हम सुन रहे हैं कि आज होना है, कल होना है, परसों होना है, तरसों होना है। अब कोई इम्कानात हैं, आज कोई फैसला इससे मुतालिक हो जाएगा, तारीख से मुतालिक? जी, लॉन्ग मार्च यकीनन हमारा एक आखिरी जो है वो कार्ड है जिसको हमेशा हमने कहा कि हमें खेलना है और लॉन्ग मार्च होना है। इसके ऊपर कल बहस होगी जब पीडीएम के अंदर जब तमाम रहनुमा बैठेंगे तो मुत्तफिका फैसला होगा। पीएमएलएन एक पार्ट जरूर है पीडीएम का, लेकिन पीडीएम के अंदर मुत्तफिका फैसले होते हैं और यकीनन अगर मुत्तफिका फैसला होगा तो उसकी तारीख का ऐलान जो है वो मेरा ख्याल है उसके साथ ही फिर शायद किया जाएगा। चलें अज़मा, लुकिंग फॉरवर्ड कि आज कुछ खास ऐसे ऐलानात सामने आए। कमर जमान कायरा साहब ने तो कहा है कि पीडीएम का वजूद जो है वो ख़त्म हो चुका है, लेकिन इसके बावजूद आपसे सवाल पूछना चाहेंगे कि क्या अब भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कोई ऐसे इम्कानात कि वो पीडीएम ज्वाइन करे, कोई राब्ते हो रहे हैं उनसे? पीडीएम में पीपल्स पार्टी की शमूलियत के बारे में ये तो पीपल्स पार्टी बता सकती है। अभी तक उन्होंने पीडीएम से कोई राब्ता मेरे नॉलेज के मुताबिक नहीं किया और मौलाना फजल रहमान को बिलावल साहब मिलने भी आए थे, उन्होंने तब भी कहा कि मैं सिर्फ मिलने के लिए आया हूँ और वो अपनी एक अलहदा अपोजिशन पार्टी के तौर पर काम करना चाहते हैं, तो हमें इस पर कोई एतराज़ नहीं। इस हुकूमत के खिलाफ तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक ज़बान है कि इस हुकूमत के खिलाफ हमें फैसला कुन जद्दोजहद करनी चाहिए और वो अच्छा होता कि पीडीएम के प्लेटफॉर्म से होती, लेकिन जो प्रॉब्लम्स जो रिजर्वेशंस थे हमारे उसको एड्रेस नहीं किया है पीपल्स पार्टी ने अभी तक, तो जाहिर है उसके हवाले से अभी तक कोई ऐसी बात मेरे नॉलेज में नहीं है और उन्होंने आना है या नहीं आना इसका फैसला तो पीपल्स पार्टी बता सकती है। अब ज़रा ये बता दीजिएगा कि पीडीएम के साए तले जो हुकूमत मुखालिफ एहतजाज होगा उसका तरीक़ेकार क्या होगा? ये हुकूमत के खिलाफ हम मुकम्मल एक एहतजाज का पैकेज जो है वो करेंगे और जिसमें रैलियां हो सकती हैं, जिसमें जो है जलसे हो सकते हैं, जिसमें जुलूस हो सकते हैं, जिसमें मुख्तलिफ तमाम ऑप्शंस जो हैं वो इन हाउस या आउट जो है वो आउट ऑफ द हाउस जो भी मुत्तफिका तौर पर जो लाइवा जो है वो बनाए पीडीएम उसके ऊपर जो है यकीनन अमल दरामद किया जाएगा और फिर
लॉन्ग मार्च या इस्तीफे जो हैं वो अगर तमाम मुत्तफिका फैसला होता है तो यकीनन वो भी बीच में फिर शामिल होंगे। सही, ठीक है, बहुत शुक्रिया श्री असमा बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद थी। इम्पॉर्टेंट आज का इजलास, सब देखते हैं कि आज के इम्पॉर्टेंट इजलास में कौन कौन से इम्पॉर्टेंट फैसले किए जाते हैं, इस्तीफे देने हैं या आगे लॉन्ग मार्च होना है, कब होगा, क्योंकि डेट का इंतज़ार है। वैसे जैसे मुझे ग्रीन लाइन मंसूबे का इंतज़ार है जी, और दिसंबर में इसका मतलब सारा कुछ होगा, वो भी कहाँ से दिसंबर अक्टूबर से शुरू हमारी होगा। सेलिब्रेशन में रुडियाँ ठंडी पड़ गई। ऐसे ही होगा। नवंबर भी जो है ना आपने देखा मुक गया। बस दुआ करें कोई ना कोई तो फैसला हो जाए ना, कोई या हुकूमत कर दे या फिर ऑपोजिशन कर दे। अल्लाह करे। मैं तो मैं मेरे ज़हन में ग्रीन लाइन भी आ रही है। चलिए छोटी सी ब्रेक के बाद मिलते हैं। जी जनाब, तो वेलकम बैक आफ्टर ब्रेक। पूरे मुल्क में मौसम अब फाइनली बदल चुका है, जाड़ा ऑफिशियली जो है वो लैंड कर चुका है। पूरे मुल्क में? स्पेसिफिकली आपने फिर कराची की बात कर दी, आपको कैसे पता है कराची क्यों कहने का पूरे मुल्क में, जैसे आपने ताने वाले स्टाइल में लगे पूरे मुल्क में कैसी बातें करी ही हो। कोई बात नहीं, सुबह ठंडी हवा चली, सुबह अब आपने गर्म पानी से नहाना शुरू कर दिए, इसका मतलब है कि सर्दी कराची में भी आ गई है। और इसी पे खुश हो जाएं, पुरानी स्वेटरें जो हैं वो भी उनको सिर्फ देखें, शॉल निकाल लें, एसी लगा के बैठे कमरों में और शॉल लपेटें। लेकिन खैबर पख्तूनख्वा जहाँ आपका शहर है इस्लामाबाद, इस्लामाबाद में वो तो खैबर इस्लामाबाद भी नहीं, वो तो खैबर पख्तूनख्वा की बात करें, लेकिन मैं आपके शहर के अभी पंजाब में भी आने वाली थी ना मैं। आपके शहर, मेरे शहर खैबर पख्तूनख्वा में, बलूचिस्तान में, तो क्या खैबर पख्तूनख्वा आपका नहीं है? हाँ, एग्जैक्टली, तो कॉमा वाज चीनो अरब हमारा, हिंदुस्तान हमारा, बिल्कुल रहने को घर नहीं है, सारा जहां हमारा। कल इस्लामाबाद में क्या खूबसूरत मौसम था, आपने देखा है कल इस्लामाबाद में क्या प्यारी बारिश हुई है। क्या ये आप बेमनाजिर भी कल देख रहे हैं। और लेकिन फिर भी रात में उतनी ठंड नहीं थी जितना एक्सपेक्ट कर रहे थे, बट ये देखे ना क्या क्या प्यारा मौसम था। अच्छा, ये तो आपने देखा जी शहर इक़्तिदार में क्या खूबसूरत मौसम है। खैबर पख्तूनख्वा, ओ हो क्या कमाल ठंड वहाँ पे पड़ रही है। साथ में बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा में तो बर्फबारी भी हो रही है जी। और इसके साथ साथ ट्रैफिक के लिए सड़क भी बंद कर दी गई है क्वेटा में। ज़ियारत की साइड पर भी सिचुएशन ये है। इसके साथ साथ अगर हम दूसरे इलाकों की बात करें तो जिस तरह से आपने मानसेरा का तज़किरा किया था, वहाँ पर भी बर्फबारी हो गई है। अच्छा, मालम जब्बा और कालाम की बात करें तो वहाँ पर भी बर्फबारी का सिलसिला जारी है। तो ओवरऑल जो एक सफ़ेद चादर जिसे कहा जाता है ओढ़ ली गई है, वो मनाजिर हैं और क्या खूबसूरत बर्फबारी है। हाँ, सुकून मिल रहा है, देख के भी सुकून काफी सुकून मिल रहा है। बस दिल कर रहा है देखते ही रहें। आप भी जरा देखिए थोड़ा मजीद क्या मनाजिर है, तो जरा अपने रिपोर्टर से जान लें क्या हालात हैं। जी, तो शहजाद महमूद हमें खैबर पख्तूनख्वा से ज्वाइन कर रहे हैं और इसके साथ साथ जो है वो कोयटा समेत बलूचिस्तान में क्या सूरत हाल रहेगी तो वो हमें अतिया अकरम बताएंगी। तो पहले ज़रा शहजाद महमूद से बात कर लेते हैं। भाई शहजाद महमूद साहब, आपके अकब में तो कहीं पे बर्फबारी हमें दिखाई नहीं दे रही, ना बारिश दिखाई दे रही है, क्या ये खुला तजाद नहीं है? ये बिल्कुल खुला तजाद नहीं है। गुज़िश्ता हफ्ते जो मगरबी हवाओं का सिस्टम पाकिस्तान में दाखिल हुआ था, उसके असरात हमने देखे हैं खैबर पख्तूनख्वा के जो बालाई इलाके हैं। हफ्ते की शब स्वात, मलकंड और दीगर जो बालाई अजला है वहाँ पर थोड़ी बहुत बारिश हुई थी। उसके बाद ठंड की जो है उसमें इजाफा होता और साथ ही साथ जो पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला है वो अब शुरू हो चुका है। वो बतदरीज जो बालाई अजला है, स्वात, शांगला, लोअर कोहिस्तान, अपर कोहिस्तान, चतराल, और वहाँ पर जो पहाड़ हैं उन्होंने तो सफ़ेद चादर ओढ़ ली है। पहाड़ों पर बर्फबारी का सिलसिला जारी है, ताहम अभी तक जो बारिश की सूरत हाल है वो हम देख रहे हैं कि वो कदर तसल्ली बख्श नहीं है। खुश्क मौसम जो है उसका सिलसिला बतदरीज जारी है। सर्दी की शिद्दत काफ़ी बढ़ चुकी है। खैबर पख्तूनख्वा के बालाई इलाकों की तो ये सूरत हाल है। जो मैदानी इलाके हैं जो जिनमें हमारे जो जनूबी अजला हैं वहाँ पर भी ठंड जो है वो काफ़ी ज़्यादा रहती है, ख़ुसूसन सुबह और रात के औकात में। जो बालाई अजला है वहाँ पर सियाती सरगर्मियों की अगर हम बात करें, ख़ुसूसन मौसम सरमा में, तो सूबाई हुकूमत की जानिब से बाकायदा एक प्लान तश्कील दिया गया है मौसम सरमा में सियाहत के हवाले से। तो पाकिस्तान भर के जो सियाह आते हैं इन इलाकों का रुख करते हैं और भरपूर इस ठंड के मौसम में बर्फबारी भी होती है और भरपूर तरीके से वो मौसम को एंजॉय करते हैं। शहजाद यही कह रहे हैं कि तसल्ली बख्श अभी यहाँ पे बारिश नहीं हुई, तो ज़रा कोयटा के हालात भी जान लेते हैं कि कोयटा में भी लोग तसल्ली बख्श सर्दी का इंतज़ार करें या नहीं करें। अतिया हमारे साथ मौजूद है। अतिया,
मतलब कोयटा शहर है, हम तो दुआएं करते हैं कि अल्लाह पाक कोयटा में ठंड पड़े, कोयटा में अच्छी बर्फ़ पड़े। कोयटा में जब अच्छी हवाएं चलती हैं तो वो हवाएं कराची में भी आती हैं, पर आपने तो सिर्फ शॉल लिया हुआ, मेरा दिल टूट गया। मुझे पता लग रहा है कि आने वाले दिनों में कराची में नहीं सर्दी आएगी। कैसा मौसम है कोयटा का? जी बिल्कुल मदीहा, मगरिबी जो हवाएं हैं उनके बलाई इलाकों में कम शिद्दत के साथ दाखिल होने के बाद सूबाई दारुल-हुकूमत कोयटा समेत सूबे भर में जो है वो शिद्दत की सर्दी जो है वो शुरू हो गई है और कोयटा जो है आहिस्ता आहिस्ता अपने जोबन पे आ रहा है, क्योंकि कोयटा की खूबसूरती ये है, बलूचिस्तान की खूबसूरती ये है कि ये मुल्क के सरतरीन इलाकों में शुमार होता है। यहाँ पर मैं आपको बताती चलूँ सबसे पहले कि शॉल इसलिए ली हुई है कि हम ज़रा ढीठ किस्म के लोग वाक़या हुए हैं, इतनी हल्की सर्दी हम पे असरअंदाज नहीं होती, हमें चाहिए होती है शदीद वाली बर्फ़ और शदीद किसकी यख किस्म की सर्दी जो हमें खून को मुंजमद करे, तो जाके हम थोड़े से गर्म कपड़े लेते हैं। और अगर बात की जाए बर्फ़ की तो पिछले दिनों ज़ियारत में बर्फ़ हुई है और उसके साथ साथ कान में तरज़ई जो बलूचिस्तान का अगर कहा जाए ज़ियारत के बाद दूसरा सबसे सख्तरीन इलाका है, यहाँ पर जब बर्फ़ होती है तो उसके बाद जो हवाएं चलती हैं उन हवाओं के साथ सूबाई दारुल-हुकूमत कोयटा के तकरीबन तमाम अज़ला में सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो जाता है। और आज जो है आज दर्जा हरारत -2 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया और ज़ियारत में जो है वो -6 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया है। ये सूरत हालत है जिसमें आप सिर्फ शॉल पहन के खड़ी हुई, क्योंकि जैसे अभी शहजाद कह रहे थे ना तसल्ली बख्श बारिश नहीं हुई, आप कह रही है तसल्ली बख्श बर्फ नहीं पड़ी। बिल्कुल, हम कहाँ जाए? बिल्कुल मदीहा, तसल्ली बख्श कोयटा में ना बारिश हुई है ना ही कोयटा में तसल्ली बख्श बारिश हुई है जिससे कोयटा के शहरियों को तसल्ली हो, लेकिन कोयटा के शहरियों ने जो सितंबर से लेकर अब नवंबर के जो लास्ट तक खुश किस्म की ठंड थी जिसकी वजह से मौसमी बीमारियां भी जन्म ले रही थी, इस हल्की फुल्की सी जो बारिश हुई है उसको भी उस पर भी खुदा का बहुत शुक्र अदा किया कि एक बहुत लंबी खुश्क साली के बाद जो है वो हल्की सी बर्फ़ हुई है और उस बारिश हुई है और जो ज़ियारत में बर्फ़ हुई है उसके बाद से जो है वो यख हवा चली और उस हवा में जो है नमी का तनासुब भी बढ़ गया है, जिसकी वजह से वो जो एक खुश्क और सर्द किस्म की ठंड थी जिसकी वजह से मौसमी बीमारियां, सीने और गले की बीमारियां बहुत ज़्यादा जन्म ले रही थी, उनसे लोगों को जो है अब काफ़ी हद तक रिलीफ मिलेगा। और यहाँ पर अगर कोयटा की बात की जाए तो आज सुबह जो है वो कोयटा में औस भी हुई है, जिसके बाद से आज कहा जा सकता है कि पाँव मुंजमद हो रहे हैं ज़मीन पे रखते हुए, तो सर्दी जो है वो आज से स्टार्ट हुई है। आगे तो बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ेगी, इतनी सर्दी पड़ेगी पाइप्स में यहाँ तो पानी जम जाता। तो अभी बताएं अभी से गैस की क्या सूरत हाल है? अच्छा मदीहा, अगर गैस की बात की जाए तो इस दफ़ा तो जैसे बारिशों ने बहुत ज़्यादा बेवफाई की है, तो पहले तो ठंड आते ही गैस प्रेशर का मसला शुरू होता था, लेकिन इस दफ़ा शदीद सर्दी ना होने के बावजूद जो है वो सुई सदरन हुकाम की जानिब से गैस जो है वो तकरीबन बंद ही रही है और शहरी बहुत ज़्यादा परेशान है, क्योंकि सर्द इलाकों में जिस्म को गर्म रखने के लिए और शदीद किस्म की ठंड से मुख्तलिफ अमराज के शिकार होने से बचने के लिए जो है वो अपने आप को गर्म रखना बहुत ज़रूरी है। और यहाँ पर जब पारा मनफी की तरफ जाता है और बहुत ज़्यादा शदीद किस्म की ठंड हो जाती है तो उसमें जो है वो अपने आप को गर्म रखने के लिए अब बहुत से लोग जो हैं वो दोबारा से लकड़ियों के इस्तेमाल की तरफ जा रहे हैं। और लेकिन लकड़ियों के रेट भी बढ़ेंगे जी। एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग जो है उसका कोई टाइमिंग ही नहीं है। बहुत शुक्रिया जी, हमारे साथ मौजूद थी कोयटा से और साथ में पेशावर से हमारे साथ महमूद मौजूद थे। और अभी तो स्टार्ट ही हुई थी अभी लकड़ी के रेट्स भी उन्होंने बताने थे और वाकई महंगी हो गई है भाई, 40 रुपए इजाफा हो गया है, एलपीजी की कीमत में इजाफा हो गया, यानी कि ये वो ऑल्टरनेटिव्स होते हैं जिनके बगैर आपका गुजारा मुमकिन नहीं होता। तो गैस नहीं है, वो तो कराची में भी नहीं है, यहाँ पर तो न सर्दी है न बारिश है न ही गैस है, और इसके अलावा एलपीजी के नर्ख बढ़ गए हैं 40 से 50 रुपए फी किलो। इस पे हम और क्योंकि टॉपिक जरा हमारा भी डिफरेंट है, मैंने कहा चलो कोई बात नहीं, इस पे भी हम बात करेंगे, बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और कोयटा में क्योंकि लोगों को बहुत मसले मसाइल होते हैं जब जो दर्जा हरारत है वो माइनस में चला जाता है, उसके बाद पाइप से पानी गिरना शुरू बहुत आपने मौसम की बात, अब थोड़ा फलसफियाना अंदाज में अगला जो है वो क्या है आगे हमारे पास? नहीं, आप मुझे बताएं क्या है आगे, कुछ बात करें ना, आप मुझे बताएं आगे क्या बात करें। प्लीज एक रिपोर्ट हम शामिल कर रहे हैं, लेकिन प्लीज आप स्टार्ट करें। मैं बताती हूँ, आपको पता ना मतलब हम खाने पीने के कितने शौकीन हैं, और मतलब सत्ती को भी आप देख लें कि हमारे साथ रह रहे कि अब सत्ती को भी खाने पीने का काफ़ी ज़्यादा जो है वो शौक हो गया है। और जब सर्दियाँ आती ना तो पंजाब साइड का अगर जो साग है ना वो बड़ा मीठा साग होता है। कराची में भी साग मिलता है, थोड़ा सा नमकीन मिर्चों वाला साग होता है, लेकिन जो मीठा साग आता है ना वो आता है पंजाब से।
مشہور ہے پنجاب کا اچھا ساگ. کئی ساگ سردیوں اس میں مکس نہ ہوتے بنے. ہیں ہاں اس میں دیکھیں سرسوں ہوتا ہے باتو ہوتا ہے اس کے علاوہ اس کے اندر جو ہے وہ پالک کا بھی ایڈیشن کرتے ہیں 2-3 اور چیزیں ہوتی ہیں ابھی جس کا نام میرے ذہن میں مجھے بھی نہیں پتا نہیں آ رہا لیکن یہ کہ 3-4-5 چیزیں ایون یہ کہ میتھی بھی ڈلتی ہے بھائی اس میں. ہاں دیکھیں میرا 4-5 چیزیں مکس کر کے اس ساگ کو پکایا جاتا ہے گھوٹا جاتا ہے. پگلے کا بھی ساگ بنایا بھی ہے مجھے اتنی باتیں پتہ دیکھا ہے ہے کیونکہ مجھے تو صرف کھانے سے مطلب ہے کہ I'm so ساگ proud میں of کیا myself. بالکل جی. اچھا جلال اب یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ میں آنر جا کے کہہ دوں کہ انسان اور سبز پتوں کا ساتھ جو ہے وہ بہت پرانا ہے. That would look so odd. Don't ever say this. خیر جی جلال پور بھٹیا میں بڑا مزیدار ساگ بنتا ہے اور آس پاس کے جتنے لوگ ہیں اگر وہ اپنے گھر ساگ بنا رہے ہیں تو پلیز ساگ میرے گھر ضرور بھیجیے گا. ساگ بھیجنے سے محبت بڑھتی ہے آپ کو. ہاں بہت زیادہ بڑھتی ہے. ہاں ورنہ تعلق ٹوٹ جاتا ہے. مطلب ساگ بننے میں جتنی محنت لگتی ہے نا وہ کہیں گے کہ ایسے تعلق سے دوری اچھی نہیں. ستی یہ پنجاب سے میں ہوتا ہے مطلب ہمارے گھر میں بھی جب ساگ بنتا ہے تو اس کے بعد ساگ بھیجا جاتا ہے فریز علیحدہ کیا جاتا ہے. میرے یہاں تو نہیں آیا کبھی. ستی ہم پنڈی نہیں بھیج سکتے. سوری وہ ہم لاہور میں بھیجتے تھے اپنے محلے میں. جی ابھی آپ کو محلے والوں سے پوچھوں گا میں. جی عام جن خبر آپ کو دیتے چلیں کہ دنیا میں کورونا کے پھیلاؤ کی وجہ سے NCOC نے جو ایئر ٹریول پالیسی ہے اس پہ نظر ثانی کی ہے. کیٹیگری سی لسٹ پر نظر ثانی کی گئی ہے. ایئر پالیسی میں کیٹ سی لسٹ پر نظر ثانی عالمی صورتحال کے پیش نظر کی گئی ہے اور NCOC کے مطابق کیٹ سی لسٹ میں 15 ممالک شامل ہیں. پاکستان آنے والے مسافر کورونا پروٹوکول پر عمل کے پابند ہوں گے. اچھا جی کرویشیا ہنگری نیدرلینڈز یوکرین آئرلینڈ سلوینیا ویتنام پولینڈ اور ساؤتھ افریقہ کیٹ سی ممالک میں شامل ہیں. موزمبیق لیسوتھو اور بوٹسوانا زمبابوے نمیبیا بھی کیٹ سی لسٹ میں شامل ہیں. بڑے مشکل نام ہیں اور یہ کیٹیگری سی کے وہ ممالک ہیں جہاں پر ٹریول ریسٹرکشنز پاکستان نے عائد کی ہیں. اچھا جی یہ ریسٹرکشنز ہیں جناب کووڈ کے نئے ویریئنٹ کے آنے کے بعد جس کا نام ہے اومیکرون. اور اومیکرون کی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اتنی وہ نہیں ہے اس کی ظاہر ہے کہ لیتھیلٹی نہیں ہے لیکن انفیکشس زیادہ ہے. اینڈ آئی ہوپ کہ وہ صورتحال کنٹرول میں رہے. آئی بلیو ستی آنے والے ویکس میں پتہ چلے گا کہ کیا ریپرکاشنز ہیں اس کے اور کیا اثرات ہیں اس کے. بریک کے بعد ملتے ہیں. باخبر سویرا میں ایک بار پھر سے آپ کا خیر مقدم اور امید ہے آپ لوگ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور اسکرینز کے ساتھ گلوڈ ہوں گے. اور ڈھاکہ ٹیسٹ کی ذرا بات کریں. بارشیں ہو رہی ہیں جی وہاں پر کافی شدید وہ ایریا پرون ہے بڑی شدید بارشوں کے لیے اور اس وقت بھی وہاں پر سچویشن یہ ہے کہ اب سے کچھ دیر پہلے بھی کورز آر اسٹل آن. جو ٹیمز ہیں وہ ابھی اپنے ہی ابھی ممکنات میں سے ابھی کچھ دیر تک نہیں لگ رہا. آگے جا کے دیکھیں 3 سیشنز ہوتے ہیں اس کے بعد 3 سیشنز میں کھیل ہو سکتا ہے. 90 اوورز ہوتے ہیں تو پاسبلٹی کبھی لاسٹ آخری سیشن میں بھی ممکن ہو سکتا ہے کہ اگر موقع ملے. لیکن ابھی تک کورز آر آن. ہلکی بارش وہاں پر ہو رہی ہے. بارش ختم ہوگی کورز ہٹیں گے پھر پچ کی کنڈیشنز کا دیکھ کے جو ہے وہ پھر جائزہ لیا جائے گا کہ میچ ہونا نہیں ہونا. سوچیے کتنا سنگ دل شخص ہے کہ ہم نے بریک پر جانے سے پہلے ہم نے ساگ کی بات کی تھی. یہ بندہ ساگ کو ٹاپ پنجابی ورڈ ہے ساگ کو ٹاپ کے ہی آگے کھیل کے میدان کی طرف چلا گیا. اور میں ابھی بھی یہ سوچوں کہ کتنے ایسے لوگ ہوں گے جو اس وقت جو ہمارا باخبر سویرا دیکھ رہے ہوں گے وہ ساگ اور پراٹھے کے ساتھ ناشتہ کر رہے ہوں گے. جسٹ امیجن. اچھا یہ ہر جگہ کی جذباتی ہو جاتی ہے. مجھے کیوں رونا آتا ہے کھانے کی چیزوں کو سوچ کے اور لوگوں کے ٹفن دیکھ کے بھی آپ جذباتی ہو جاتے ہیں. میں جذباتی ہو جاتی ہے. اگر مجھے نہ دے تو مجھے رونا بھی آتا ہے. بہت اچھا کھانا دیکھ لو تب بھی کھانا کھا لو تب بھی رونا آتا ہے. کوئی اچھا کھانا نہ دے تب بھی رونا آتا ہے. کیوں یہ کیوں جذباتیت ہے میری کھانے کے ساتھ؟ کچھ لوگ جو ہے وہ زندہ رہنے کے لیے کھاتے ہیں کچھ کھانے کے لیے زندہ رہتے ہیں. آپ نے بات بالکل صحیح کی. تو جب اتنی سارے 4-5-6 ساگ مکس ہو کے کھانے ہوں گے تو ان کو ہضم کرنا بھی ضروری ہے. اس کے لیے ایکسرسائز اس کے لیے گراؤنڈ میں نکلنا میچ کھیلنا کرکٹ کھیلنا ساری چیزیں ضروری. دے آر آل کنیکٹڈ. کھانا پھر ہضم کرنا. اچھا ریلیشن شپ بنایا ہے. تو ٹاپ اسٹوریز پہ نظر ڈال لیتے ہیں ہم ذرا. پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا سپورٹس گالا آج سے شروع ہوگا. وزیر اعظم ٹیلنٹ ہنٹ کے پروگرام کا آغاز کریں گے. مقصد کھیلوں کی سرگرمیوں کا فروغ ہے. عالمی شہرت کھلاڑی مختلف کھیلوں میں نوجوانوں کو تربیت فراہم کریں گے. لاہور میں قومی اسمبلی کے ضمنی انتخاب کا میدان نون لیگ نے مار لیا. پیپلز پارٹی کے امیدوار کو شکست. فواد چودھری کہتے ہیں کہ ٹرن آؤٹ کم رہا. ثابت ہو گیا کہ میدان کی اصل کھلاڑی تحریک انصاف ہی ہے.
किसी भी लिंक पर क्लिक करने से पहले अच्छी तरह सोच लें। हर लिंक महफूज नहीं। सोशल मीडिया वाले हैकर से होशियार रहें। फेक अकाउंट से बचने के लिए अपनी निजी मालूमात किसी से भी शेयर ना करें। ओके जी, तज़किरा करते हैं मैच का। मैच जो है वो अभी तक द कवर्स आर ऑन और अभी तक बारिश होने का कोई इम्कान दिखाई नहीं दे रहा। बारिश रुकने का कोई इम्कान दिखाई नहीं दे रहा। हल्की हल्की बारिश हो रही है और इसके साथ साथ अभी जो है वो हो ये रहा है कि जो शाहीन हैं वो बैठे हुए हैं अपने कहाँ पर, ड्रेसिंग रूम में। ड्रेसिंग रूम में बैठे हुए हैं और ड्रेसिंग रूम में जनाब वहाँ पर कितनी अच्छी बैटिंग की हमने पहली इनिंग्स में। तो हमने ड्रेसिंग रूम में बड़ी अच्छी बैटिंग की है जनाब। चलें अच्छा जी, बराह रास्त अभी हम ले चलेंगे अपने नाजरीन को। ये मनाजिर है मेजर शब्बीर शरीफ का, आज 50वां यौम शहादत है और उस हवाले से हम आपको थोड़ी सी डिटेल्स देंगे। मेजर शब्बीर शरीफ जनरल राहील शरीफ के बड़े भाई थे और उन्होंने 65 की जंग में सुलेमानकी के मुकाम पर जाम शहादत नोश किया था और मादरे वतन का दिफा किया था और उसकी वजह से वो पाक फौज के वाहिद जो एक ऑफिसर है जिनको ना सिर्फ ये कि निशान हैदर मिला बल्कि उनको सितारा जुर्रत भी दिया गया। सितारा जुर्रत भी उनको मिला था। क्या जबरदस्त जो है वो काविशें रही हैं। मेजर अजीज भट्टी के भी रिश्तेदार हैं। आज उनका 50वां यौम शहादत है। बिल्कुल जी, भारत के खिलाफ 1971 की जंग में मेजर शब्बीर शरीफ ने दुश्मन को एक नहीं बल्कि कई मौके पर उनको पीछे हटने पर मजबूर किया। 5 और 6 दिसंबर के दरमियानी रात घुमसान की जंग में मेजर शब्बीर शरीफ ने भारत की 4 जॉर्ज रेजिमेंट की कंपनी कमांडर मेजर नारायण को ललकारा और 10 बदस लड़ाई में उसे हलाक किया और फिर जो अहम दस्तावेजात थीं वो अपने कब्जे में लीं। 6 दिसंबर की दोपहर मेजर शब्बीर शरीफ ने दुश्मन का एक और हमला पसपा किया और इसी दौरान दुश्मन के टैंक का गोला उन्हें लगा और वो जाम शहादत नोश कर गए। मेजर शब्बीर शरीफ को उनकी बहादरी और शुजात के इतराफ़ में आला तरीन फौजी एजाज़ निशान हैदर से नवाजा गया और आज मेजर शब्बीर शरीफ शहीद का 50वां यौम शहादत निहायत अकीदत और एहतराम से मनाया जा रहा है। बिल्कुल जी, और उन्हें न सिर्फ ये कि मेजर शब्बीर शरीफ ने बल्कि उनके जो साथी थे उनकी जानिब से भी बड़े मर्दाना वार वहाँ पर मुकाबला किया गया दुश्मनों का और जाम शहादत उन्होंने भी नोश किया। और मेजर शब्बीर शरीफ के जो आखिरी अल्फाज थे वहाँ पर देवर डोंट लूज द ब्रिज। आगे बढ़ते हैं जी, और जैसे क्योंकि हम मैच के वाले से बात कर रहे थे और क्योंकि बारिश की वजह से मैच का जो टेस्ट मैच का जो दूसरा मैच था उसका दूसरा दिन था वो बारिश की नज़र हो गया, तो हमने ड्रेसिंग रूम में बड़े मज़े के मनाजिर देखे। और ड्रेसिंग रूम में ये आप देखें ना, मतलब बाबर आजम आप देखिए पिच पे मौजूद ड्रेसिंग रूम में और साथ में बॉल कौन करा रहे हैं, इमामुल हक। ये देखिए इमामुल हक, और इमामुल हक ने उनको कर दिया क्लीन बॉल। ये देखिए ख़वातीनो हजरात एक बार फिर से आप ये मनाजिर देख सकते हैं। ये देखिए, ओहो ये अच्छा पूरा फोकस होके क्या बात है जी। अच्छा जी, और बारिश जिस तरह से हो रही है ना तो उसमें कुछ मशवरे जो शायकीन है उनकी जानिब से दिए जा रहे हैं कि क्यों ना भाई ये जो ढाका का क्रिकेट स्टेडियम है तो यहाँ पर दोनों टीमों के दरमियान जो है वो क्रिकेट तो हो नहीं सकता, तो वहाँ पर स्विमिंग कॉन्टेस्ट हो जाना चाहिए। तो उसमें देखना चाहिए कि कौन ज़्यादा अच्छा परफॉर्म करता है, क्योंकि वहाँ पर बहुत ही शदीद सर्दी हो रही है और आज मुमकिनात में से नहीं लग रहा जी कि वहाँ पर किसी भी तरह की कोई खेल हो सकेगा, मैच हो सकेगा, कम से कम क्रिकेट नहीं हो सकेगा। तो स्विमिंग का हमने ऑप्शन सामने रख दिया जी, सोच लें बस जी। टैलेंट हमारी टीम में कूट कूट के भरा है और आप देखेंगे जो टैलेंट अगर वो मैदान में नहीं दिखा पा रहे तो वो ड्रेसिंग रूम के अंदर वो टैलेंट उनका सामने है। जो दूसरी जानिब आज पाकिस्तान में एक बहुत बड़े टैलेंट हंट प्रोग्राम का आगाज़ होने जा रहा है और इस प्रोग्राम का आगाज़ खुद वज़ीर आज़म इमरान खान करेंगे और इस टैलेंट हंट का मकसद खेलों की सरगर्मियों का फ़रोग़ और खिलाड़ियों की हौसला अफजाई करना है। और स्पोर्ट्स गाला की सबसे अच्छी बात यह कि इंग्लैंड के साबिक फुटबॉलर माइकल ओवन जो है स्पोर्ट्स ड्राइव का हिस्सा बनेंगे। वैसे उस्मान डार सबको भी हम इसमें देख रहे हैं, वो भी बड़े अच्छे खिलाड़ी लग रहे हैं इसमें। वज़ीर आज़म इमरान खान साहब पाकिस्तान का सबसे बड़ा, तारीख का मैं समझता हूँ सबसे बड़ा स्पोर्ट्स का टैलेंट हंट ड्राइव का आगाज़ करेंगे। मैं उम्मीद करता हूँ कि सिंध हुकूमत कामयाब जवान के स्पोर्ट्स एंड टैलेंट हंट ड्राइव में सिंध के नौजवानों को सियासत की नज़र नहीं करेगी। कल ही हम कामयाब जवान .gov.pk पर रजिस्ट्रेशन खोल देंगे। 15 साल से लेकर 25 साल तक के जो हमारे यूथ हैं, ये स्पोर्ट्स एंड टैलेंट हंट ड्राइव उस एज ब्रैकेट के लिए है। तशद्दुद जो बढ़ रहे हैं हमारे मुआशरे में, जो भी वाक़यात होते हैं उसमें ये आपको 20 साल 25 साल 30 साल के नौजवान नज़र आ रहे हैं, इन्हें एंगेज करना है हमें।
اچھا جی، مائیکل اوون بھی بڑے ایکسائٹڈ ہیں اس اپرچونٹی کو لے کر، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بہت ہی زبردست آئیڈیا ہے اور بہترین ٹیلنٹ پاکستان میں وہ تلاش کریں گے. I am delighted to share the same stage with one of the world's great cricketers. Pakistan is a young country with 68% of its population under 30 years old. And I want to focus on the youth of Pakistan. I will try and connect with as many of you in Pakistan through the Kamyab Jawan program, which is a great initiative of Prime Minister Imran Khan and his special advisor for youth, Mr. Usman Dar. I want to help create new opportunities for the youth of Pakistan. We will be rolling out national trials in a talent hunt program. I want to see some of you in England being developed as professional players. I want to play an instrumental role in developing the new soccer city concept for Pakistan, which will be coming soon. زبردست. پاکستان میں ساکر سٹی کھلے گا تو آپ خود سوچ لیں کہ پاکستان میں ساکر کو لے کے کتنا ٹیلنٹ موجود ہے جس کو دنیا کے سامنے رکھنے کی ضرورت ہے. آج جس ٹیلنٹ ہنٹ کا آغاز کیا جا رہا ہے، جس پروگرام کا آغاز کیا جا رہا ہے، اس حوالے سے بات کریں گے. امور نوجوان کے معاون خصوصی عثمان ڈار صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کو شامل گفتگو کریں گے. السلام علیکم عثمان صاحب اینڈ ویلکم ٹو باخبر سویرا. بڑا زبردست یہ پروگرام ہے جس کا آج انعقاد کیا جا رہا ہے، کچھ اس کے حوالے سے بتائے گا، اور یہ ٹیلنٹ ہنٹ کا طریقہ کار کیا ہوگا یہ بھی بتائیے گا. کرکٹ، ہاکی، فٹ بال، جوڈو، ریسلنگ، ٹیبل ٹینس، اسکواش، کوئی بھی ایسی اسپورٹس جس کو وہ خود سلیکٹ کرے گا، اس کا ہم پورا ٹیلنٹ ہنٹ پروگرام کریں گے اس رجسٹریشن ڈرائیو کے بعد. اور اس ٹیلنٹ ہنٹ سے 100 کا ایک پول جو ہم بنائیں گے نوجوانوں کا، لیٹس سے کرکٹ کا یا فٹ بال، ہاکی، جو بھی وہ پک کریں گے. پھر باقاعدہ کوچز کے ساتھ ہم ہر ریجن میں 5 دنوں کی ٹریننگ کیمپنگ کریں گے، اور اس میں سے ٹیمز بنانے کے بعد ریجنز کے اندر جو ان کے آپس میں میچز کروائے جائیں گے، انٹر ریجنز جو ان کے میچز ہوں گے، اور صوبے کی سطح پہ آپ کہیں گے 2 ٹیموں کے درمیان جب فائنل ہوگا، اور اس میں سے جو ٹیم جیت کے اوپر آئے گی وہ نیشنل سپر لیگ کھیلے گی کامیاب جوان کی. تو یہ 12 سپورٹس جیسے میں نے آپ کو کہا ینگ میلز، اور 10 کے قریب ہم نے پہلے فیز میں ینگ فیمیلز کے لیے رکھی ہیں. میں پاکستان کے نوجوانوں کو دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں، اپنے آپ کو رجسٹر کریں، اور ہمارا مقصد یہی ہے کہ ہم صوبوں کے ساتھ مل کر، فیڈریشنز کے ساتھ مل کر، متعلقہ سپورٹس اداروں کے ساتھ مل کر، جو بھی اس کی ایسوسیشنز ہیں، جس طرح ٹیلنٹ اوپر آئے گا جس کو ہم پک کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ، جن کو ہم کامیاب جوان ہیروز سمجھتے ہیں اس قوم کو، اس ملک کو، انشاءاللہ تعالیٰ ہم دیں گے اس پروگرام کے ذریعے. ہمارا مقصد ہے وہ کمزور طبقے سے تعلق رکھنے والے نوجوان، وہ نوجوان جن کے پاس وسائل کی کمی ہے، گلی اور محلے میں وہ کرکٹ کھیل رہے ہیں، فٹ بال کھیل رہے ہیں، مختلف ہاکی کہہ لیں، مختلف قسم کی اسپورٹس، کیونکہ ان کی رسائی نہیں ہے میدانوں تک بھی، تو ان کو ہم انشاءاللہ گلی سے گراؤنڈ اور پھر گراؤنڈ سے فائنل راؤنڈ تک لے کے آئیں گے. اچھا عثمان ڈار صاحب، کہا یہ جا رہا ہے کہ عالمی شہرت یافتہ کھلاڑیوں سے بھی کچھ رابطہ کیا گیا ہے جو کوچنگ کی پیشکش بھی کر چکے ہیں، تو اس حوالے سے کیا نام سامنے آئے ہیں اب تک؟ دیکھیں ابھی تک تو کافی عالمی جو مختلف سپورٹس مین ہیں جیسے کرکٹ، فٹ بال، ہاکی اور دیگر ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں، جو کہ یہ پاکستان کا سب سے بڑا کامیاب جوان سپورٹس اینڈ ٹیلنٹ ہنٹ ڈرائیو ہونے جا رہا ہے. پرائم منسٹر عمران خان کا یہ یوتھ کا فلیگ شپ پروگرام ہے کامیاب جوان. اس سے پہلے ہم نے 100 ارب دیے بزنس لون کے لیے، 10 ارب دیے اسکل اسکالرشپس کے لیے، اور اب اربوں روپے کی لاگت سے یہ سپورٹس پروگرام شروع ہونے جا رہا ہے. میں جو برٹش فٹ بالر مائیکل اوون ہے، میں ان کا بھی آپ کے پروگرام سے شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں. انہوں نے کامیاب جوان بطور فٹ بال امبیسیڈر پاکستان میں ہمیں کام کرنے کی اپنی معاونت کی یقین دہانی کرائی ہے، ساکر سٹی بنانے کی یقین دہانی کرائی ہے، اور وہ پاکستان کے کامیاب جوان ہیروز جو ہم فٹ بال سے پک کریں گے انہیں باقاعدہ یورپ، یو کے لے جانے کی بات کی جا رہی ہے. تو بہت کچھ زبردست ہو جائے گا، کیونکہ عثمان ڈار صاحب پاکستان میں پوٹینشیل بہت زیادہ موجود ہے. کرکٹ کے علاوہ اگر ہم دیکھیں تو ملک میں فٹ بال کے دیوانے بہت ہیں. آپ وزیرستان میں دیکھ لیں کہ وزیرستان میں کرکٹ اتنی فالو نہیں کی جاتی جتنی وہاں پر فٹ بال فالو کی جاتی ہے. آپ صدرن پنجاب کے والے سے بھی دیکھ لیں تو وہاں پہ بھی فٹ بال بہت زیادہ پسند کی جاتی ہے. تو یہ اس بات پہ غور کیا جا رہا ہے کہ جیسے کرکٹ اکیڈمیز ہمارے پاس ہیں، کرکٹ کلبز ہیں، تو ایسے فٹ بال کلبز اور اکیڈمیز بھی ہونی چاہیے. دیکھیں کامیاب جوان اکیڈمیز ہم بنانے جا رہے ہیں. پہلے فیز میں 12 اکیڈمیز ہم بنانے لگے ہیں،
ان 12 سپورٹس میں جو پورے پاکستان میں بنیں گی، سندھ، بلوچستان، خیبر پختونخوا، جی بی، اسلام آباد، پنجاب، اور ایک ہائی پرفارمنس سینٹر موومنٹ انالیسس کے لیے ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ لیب بنا رہے ہیں ہم، تاکہ وہ ہماری اسپورٹس ایتھلیٹس جن کو بالنگ ایکشن یا مختلف ایکشنز یا موومنٹ انالیسس کے لیے باہر جانا پڑتا ہے، اس کے لیے بھی ہم انشاءاللہ تعالیٰ ایک پورا حصہ ڈالیں گے۔ اچھا جی، تو اسی پر ذرا بات کر لیتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا عثمان ڈار صاحب، ہمارے ساتھ آپ موجود رہے. اب ذرا بات کر لیتے ہیں وفاقی وزیر برائے بین الصوبائی رابطہ فہمیدہ مرزا صاحبہ. اور فہمیدہ مرزا صاحبہ سے بات کرنا اس لیے بھی امپورٹنٹ ہے کہ وہ خود بھی اسپورٹس وومن رہی ہیں، بہت سے کھیلوں میں انہوں نے حصہ لیا ہے اور بڑا اچھے طریقے سے پارٹیسپیٹ بھی کیا ہے اور کافی جھنڈے گاڑے. تو بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ، ایک بار پھر سے آپ نے ہمارے لیے وقت نکالا باخبر سویرا میں. یہ جو کھیلوں کے میدان آباد کرنے کی ہم بات کرتے ہیں تو اس میں ظاہر ہے کہ کسی ایک صوبے کی پارٹیسپیشن سے معاملات حل نہیں ہو سکتے، ایک کوارڈینیشن کی ضرورت ہے، تمام صوبوں کو مل کر اس میں آگے بڑھنا ہوگا. تو آپ کی وزارت اس سے متعلق کیا کر رہی ہے اب؟ جی بہت شکریہ اشفاق صاحب اینڈ مدیحہ. میں پہلے بھی یہ بتا چکی ہوں آپ ہی کے پروگرام میں کہ ہمارے پاس ایک ہے کوارڈینیشن کمیٹی بنی ہوئی جس میں سارے پروونسز کے اسپورٹس منسٹر ہیں اینڈ گلگت بلتستان کے بھی ہیں اور کشمیر کے بھی ہیں. تو ہم نے پورے پاکستان کے سارے ایریاز کو کور کرتے ہوئے یہ کمیٹی بنی ہوئی ہے اور جن کے ان پٹ سے ہی ہماری پاکستان اسپورٹس پالیسی اب جو آ رہی ہے 2021 انشاءاللہ، تو وہ ان سب کی کنٹریبیوشن سے آ رہی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم جتنا انفراسٹرکچر کی ڈیولپمنٹ ہو اور جو یونیفارمٹی چاہتے ہیں، ان کی ٹریننگز چاہتے ہیں، اس میں ہم اور کامیاب جوان پروگرام ملا کے اور انشاءاللہ تعالی ہم پاکستان کے جو لیس ڈیولپڈ ایریاز ہیں جہاں انفراسٹرکچر کی کمی ہے ان سب ایریاز کو ہم کور کریں گے. صحیح، ٹھیک ہے. فہمیدہ مرزا صاحبہ، کیونکہ آپ خود جو ہے وہ اسپورٹس میں کافی زیادہ آپ کو اتنی انوالومنٹ میں تھی وین یو ور اسٹوڈنٹ یور سیلف، سو اب ہم بھی ایکسپیکٹ کریں کہ آپ کے آنے کے بعد ہم لڑکیوں کی نمائندگی بہت زیادہ دیکھیں گے، کیونکہ آف کورس انفراسٹرکچر از امپورٹنٹ لیکن نمائندگی بھی یہاں پہ دیکھا جائے. زیادہ تر ہم جب اسپورٹس کی بات کرتے ہیں تو ہماری یہی ذہن میں ہوتا ہے کہ لڑکوں کو اسپورٹس میں لے کر آنا ہے. سو لڑکیوں کو اسپورٹس میں لانے کے لیے، ان کو انکریج کرنے کے لیے کہ وہ بھی نکلیں اور اس کو ایز اے پروفیشن جوائن کریں، کیا تجاویز زیر غور ہیں؟ جی بالکل صحیح بولا، اور میری وجہ سے ظاہر ہے کہ زیادہ خواتین آگے آنے کا سوچتی ہیں، بچیاں آگے آنے کا. میں بڑا ریگولر اس پہ ہم انٹر بورڈ جو کمپٹیشنز کراتے ہیں اس میں میری خاص ہدایات ہیں کہ آپ بچیوں کے جب تک نہیں کریں گے تو ہم ان کو اس طرح نہیں انسینٹیو دیتے. پر بہرحال باقاعدہ بڑا ریگولر یہ ہو رہا ہے. کاش میڈیا اگر اس کو اس طرح کور کر سکے تو پتہ چلے. اس کے ساتھ ساتھ ہم فیڈریشنز کو بھی پابند کر رہے ہیں کہ جب تک آپ لوگوں کی خواتین کی ٹیمز نہیں ہوں گی ہم ان کو ریکگنائز نہیں کریں گے. کیونکہ جس طرح ابھی تک چل رہا تھا اسپورٹس گورننس کا کوئی سٹرکچر نہیں تھا. ہماری منسٹری نے ایک تو اسپورٹس گورننس سٹرکچر دیا ہے، اس کے ساتھ ایک سرٹن گائیڈ لائنز ہیں ساری فیڈریشنز کے لیے، اور اس میں ایک یہ بہت اہم گائیڈ لائن ہے کہ خواتین کو اور ڈسیبلڈ جو اسپیشلی ہم کہیں کہ ڈفرینٹلی ایبلڈ بچے ہیں کہ ان کو بھی کس طرح موقع اس میں ملنے چاہیے ہیں. تو وہ سب ہماری پالیسی کا حصہ ہے. اچھا، ایک اور مسئلہ جو ہے وہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ مختلف شہروں میں اسپورٹس کمپلیکس تو موجود تھے، قائم کیے گئے تھے، لیکن اب وہ تباہ ہوتے جا رہے ہیں کیونکہ ان کی مینٹیننس وغیرہ پر وہ خیال نہیں رکھا گیا ماضی میں. ان کی بحالی کے لیے اور وہاں پر سرگرمیاں جاری رکھنے کے لیے کیا اقدامات سوچے ہیں آپ نے؟ جی بہت امپورٹنٹ بات پہ آپ نے نشاندہی کی ہے. اگر کہیں تھے تو برے حال میں تھے، اور خود میں اگر پاکستان سپورٹس کمپلیکس کی بات کروں جو اسلام آباد تھا، وہ جتنے برے حالات میں تھا اس کی پوری رپورٹ ہے جو میں کسی دن آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لوں گی. میں نے وہ لینے سے پہلے ساری اس کی کمپلیٹ ایک وہ رپورٹ بنوائی تھی اور جو حالات تھے. اب ہم سب کی اپ گریڈیشن پہ کام کر رہے ہیں اور جو صوبوں میں انفراسٹرکچر ہے اس کے حوالے سے ہم نے صوبوں کو ڈائریکشن دی ہے کہ پلیز پہلے آپ کے انفراسٹرکچرز کو بہتر کیجئے اور جہاں نہیں ہے وہاں بنائیے. اور کوئی بہت بڑے کمپلیکسز کی طرف جانے کی ضرورت نہیں ہے. اگر ہم چھوٹے چھوٹے گراؤنڈ بھی لوگوں کو دیں گے، اور جس طرح آپ دیکھتے ہیں کہ حکومتی زمینوں پہ انکروچمنٹ ہو جاتی ہے، قبضے ہو جاتے
जाते हैं कि उन सब ज़मीनों को खाली कराएं और अपने जवानों के लिए प्ले ग्राउंड्स बनाएं, आबाद करें, और उसके साथ साथ ख़वातीन के लिए उनके स्कूलों में और जो भी इस तरह हम इंडोर जिम्स एंड वो बना सकें, तो वो उसके ऊपर सारे सूबों को भी हिदायत है और मैं खुद भी इस पे फोकस कर रही हूं। अच्छा, और साथ में फहमीदा साहिबा क्या लगता है कि इंशाल्लाह बड़े ज़बरदस्त प्रोग्राम का इनेकाद आज किया जा रहा है, सो इस प्रोग्राम का आगे जाके इम्पैक्ट आप कैसे देखती है? जैसे अभी हमने टोक्यो ओलंपिक्स जो देखा, टोक्यो ओलंपिक्स वो देख के तो अभी भी दिल दुखता है कि भाई हुआ क्या हमारे साथ पाकिस्तान की, हम कहाँ खड़े थे और हम कहाँ पर आ गए। सो आपको लगता है कि ये हमें बैन अवी सतह पर भी हमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प आउट करेगा पाकिस्तान की नुमाइंदगी बाहर करने में? जी बिल्कुल करेगा। देखिए, ख़राबी बहुत सालों की जो पैदा की हुई होती है उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है, और बड़े अफसोस की बात है कि फेडरेशन अपनी एकेडमीज बनाई हुई हैं, खुद ही कोचेस बन जाते हैं, खुद ही ओहदेदार हैं फेडरेशन के, खुद ही खिलाड़ी हैं, तो मेरिट का गला घुट रहा है। इस तरह हमें, जब हम मैदान खोल रहे हैं, हम लोगों को दावत दे रहे हैं और इस टैलेंट हंट के ज़रिए कि जब बच्चे आगे आएंगे उनको वो मौके मिलेंगे कि वो अपना पोटेंशियल, क्योंकि बहुत है इस मुल्क में, सिर्फ मौके देने हैं, तो वो उनको जो नहीं मिल रहे थे कि वो जब खुल के सामने आएंगे वहाँ से हम आइडेंटिफाई करेंगे कि जी ये हमारे मुल्क के टैलेंट है, और उसमें फेडरेशंस को भी उनको देना पड़ेगा, एक मेरिट की तरफ लाना पड़ेगा, ट्रांसपेरेंसी की तरफ लाना पड़ेगा। इस वक्त आपने देखा कि अगर तला तालिब के फादर कोच थे तो उनको नहीं, किसी अपनी मेंबर को ले गए। आज भी मेरे पास जो लिस्टें आती हैं उसमें वो कोच भी खुद हैं और खिलाड़ी भी खुद हैं, ओहदेदार भी खुद हैं। तो इस तरह के निज़ाम में यकीनन जो मेरिट पीछे रह जाता है, जो हमारे बच्चे सफ़र करते हैं, कि उनके लिए ये दरवाजे खोलेगा कि वो आगे आएंगे और वो खुद आपके मीडिया की नज़र और आपकी जिम्मेदारी ये होगी कि उनकी तरफ फोकस लेके जाइए। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा, वफाकी वज़ीर हैं आप बैनुल सूबाई राब्ता की, और आपकी काविशें काफ़ी हैं। आई होप कि उनका इम्पैक्ट भी हमें ऑन ग्राउंड नज़र आए और पाकिस्तान में खेलों की बहाली और जिस तरह से लड़कियों को मौके मिलने चाहिए वैसे मज़ीद उनकी नुमाइंदगी बढ़ती नज़र भी आए। इंशाल्लाह एक छोटी सी ब्रेक की तरफ हम जा रहे हैं, हमारे साथ रहिएगा। अच्छा जी, तालीम हासिल करने के वैसे कई तरीके होते हैं, लेकिन तालीम अगर सिर्फ किताबों से हासिल की जाए तो एट टाइम्स इट गेट्स बोरिंग, यानी कि बच्चों का फोकस उस पर नहीं रहता और वो सीखते नहीं हैं। तो इसीलिए कहा जाता है कि प्रैक्टिकल एजुकेशन ज़रूरी है और बच्चों को दिखाया जाए कि किस तरीके से, अगर हम बात कर रहे हैं किसी फिज़िक्स की थ्योरी की, साइंस की थ्योरी की, किसी केमिस्ट्री की किसी चीज़ की, या कोई भी क्वांटम फिज़िक्स की किसी भी चीज़ की बात करें, तो अगर हम उनका अमली मुजाहरा करके दिखाएं तो उसमें बच्चों का इंटरेस्ट ज़्यादा होगा, वो ज़्यादा सीख पाएंगे, यानी कि बातों से नहीं अमल से सीख पाएंगे। तो ऐसे ही एक साइंस म्यूज़ियम कराची में मौजूद है, उसका नाम है मैग्निफिसेंस सेंटर। तो जनाब वो मैग्निफिसेंस सेंटर जो है उसके अंदर ये है कि बेसिकली इट्स अ साइंस म्यूज़ियम, वहाँ पर मुख्तलिफ जो है वो लेवल्स हैं, वहाँ पर बच्चों को, बल्कि बड़े भी वहाँ पर जा सकते हैं, एंजॉय कर सकते हैं भरपूर तरीके से चीज़ों का अमली मुजाहरा। जी जी, हम भी जा सकते हैं वहाँ पर। तो ज़ीशान मलिक साहब हमारे साथी एंकर हैं, वो वहाँ पर गए और उन्होंने जाकर क्या क्या नज़ारे देखे और क्या क्या नज़ारे आपके लिए लेके आ रहे हैं, आपको जरा दिखाते हैं। थैंक यू ज़ीशान। एक तो मुझे लग रहा है ज़ीशान ने बच्चों से ज्यादा एंजॉय किया, और आप जब आप एंजॉय कर रहे थे तो आपको देख के हम भी बड़ा एंजॉय करते हैं, लेकिन ये बच्चे कौन बच्चे थे? इन बच्चों को इतना कुछ पता था, सब कुछ पता था। मैं टीचर रख लूं ऐसे बच्चों को, और प्यारे लहदा थे, कचीची आली थी मुझे इन बच्चों पे कुछ बच्चे इतने प्यारे मोटे मोटे, मेरे दिल करता है उनको गोद में उठा लूं, ऐसे प्यारे बच्चे आए। बहरहाल आप कोशिश कर सकती थी, लेकिन उठाना शायद मुमकिन ना होता क्योंकि सेहत अच्छी खासी थी उन बच्चों की। लेकिन क्या जबरदस्त, कितना लर्निंग, इंटेलिजेंट है, लेकिन लर्निंग के आप देखिए कितने मौके कितने ज्यादा थे। यहाँ से बैठ के हम बहुत ज्यादा एक्साइटेड हो रहे थे कि किस तरीके से वहाँ पर जाके हम भी टिकट खरीदें। बड़े भी जा सकते हैं जी, आप भी जा सकते हैं, हम भी जा सकते हैं, सब जा सकते हैं। सीखने के लिए कोई उम्र नहीं होती, तो उंगली पकड़ें अपने बच्चों की, पहुंच जाए वहाँ पर। बिल्कुल जी, आगे पहुंच जाए। और अभी हम आपको पहुंचा रहे हैं हल्का NA 133 के मैदान पे, इंतखाबी साइंस का हम आपको बताते हैं, जहाँ पर ये जो नशिस्त थी NA 133 की, वैसे तो ये मुस्लिम लीग नून की थी, परवेज़ मलिक साहब के वफात के बाद ये नशिस्त खाली हुई थी। फिर उनकी जो एहलिया है शाइस्ता परवेज़ मलिक, वो भी मुस्लिम लीग नून की अहम रहनुमा है, वो यहाँ से इलेक्शन लड़ी और जीती तो वही, क्योंकि अगर देखा जाए तो मुस्लिम लीग नून की सीट थी। लेकिन इसमें हैरान कौन सती बात ये थी कि उन्होंने जो मात दी, अच्छा एक तो हर
पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ से खड़ी नहीं हुई, बड़ा पोटेंशियल था मेरे ख्याल से खड़ा उनको होना चाहिए था, लेकिन पेपर्स मुस्तरद हो गए थे जी, पेपर मुस्तरद। अच्छा, और सती लेकिन आपने एक चीज़ देखी, जो दूसरी जो जमात है जिसको हराया है वो थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जी, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने वोट भला कितने लिए? 32,000 से ज्यादा। बड़ी बात है जनाब। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने लाहौर में, जो ऐसा लग रहा था कि पीपल्स पार्टी कह रही, लोग कह रहे कि नहीं होगा पंजाब में वो मुस्तकबिल जो कि उनका हाल था, तो कादिर इससे पहले वाले इलेक्शन में हमने जिस तरह से देखा था। बिल्कुल जी। तो कादिर मंदोखिल साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनको जरा शामिल गुफ्तगू करेंगे। कादिर साहब बहुत शुक्रिया आपका, आपने बाखबर सवेरा को वक्त दिया। बड़ी ज़बरदस्त परफॉर्मेंस हमने देखी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। ऐसा लग रहा था कि पीपल्स पार्टी की जो ऑडियंस है, मतलब जो आप लोगों के वोटर्स से बड़े नाराज़ आप लोगों से लग रहे थे, उन्होंने आके आपको वोट दिए। सर कैसा लग रहा है, पहले तो ये बताएं। बहुत शुक्रिया। मैं कहूँगा वी आर बैक। ठीक है। सवाल ये है कि आज से एग्जैक्ट 6 महीने पहले कराची के इलेक्शन में 249 में, जहाँ पहले पीटीआई पहले नंबर पे थी और वो 6ठे नंबर पे चली गई है, और उसके बाद पीडीएम की तमाम जमातों 9 जमातों ने मिल के पीएसबी, एमक्यूएम, पीटीआई, टीएलपी, इन सब को पीपल्स पार्टी ने शिकस्त दी है। और यही तज्ज़िया निगार, यही दूसरे लोग ये फरमाते थे कि टर्नओवर वहाँ कम था, तो टर्नओवर, और वो उस वक्त कोरोना भी बड़ा शिद्दत में था और गर्मी भी थी और रमज़ान का महीना था, तो टर्नओवर था 21%। और आज जो इलेक्शन है N133 का, या 18% रहा है। अच्छा। और फिर मैं ये भी कहना चाह रहा हूँ मुस्लिम लीग नून के दोस्तों से, जो ये फरमाते थे कि धांधली हुई है और टर्नओवर जो ना वो कम था, क्या 16,000 वोट लेके कादिर खान मंदोखिल जीते, क्या पीपल्स पार्टी अच्छा, जीते कादिर वगैरह। वो तो आपका हल्का था ना, मुझे जरा हल्का NA133 के हवाले से बताइएगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अपनी कौन सी ऐसी कारकर्दगी दिखाई है कि लोगों ने आके वोट दिए, ये बता स्पेशली पंजाब में? पंजाब में जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल। मैं असल को कंपेयर करके आपको बता रहा हूँ कि इनकी बातें और आपके सामने। और पीपल्स पार्टी आप देख रहे हैं कि जहां मुस्लिम लीग नून ने या पूरे पीडीएम ने, और फिर पिछले 3.5 साल में जो पीटीआई की जो मायूसकुन कारकर्दगी है, आपके सामने मैं रिपीट नहीं करूंगा, रोजाना आपका चैनल सारी बातें बताता है। तो आप ये समझ लो कि अब पाकिस्तानी आवाम का रुझान सिर्फ और सिर्फ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब की तरफ है। यही असल नौजवान है, ये 33 साल नौजवान है, ये 17 साल नौजवान नहीं है। डायनामिक्स में बहुत फर्क है, और जब आप लाहौर को कंपेयर करें तो इसके डायनामिक्स में बहुत ज्यादा फर्क है। हमें पता है कि वोटर्स जो है ना, उनका रुझान किस तरफ है। कराची में तो सिंध में चले, फिर आप कह सकते हैं जी हमारी परफॉर्मेंस है। लाहौर में वही तो मैं आपसे बात पूछना चाह रही हूँ, लाहौर में कौन सी ऐसी, कैसे आपने कन्विंस किया अपने वोटर्स को कि वो निकले, क्योंकि वो जो जुल्फिकार अली भुट्टो साहब के वो जो वोटर अभी मौजूद है, जो नजरियाती वोटर्स हैं, उनको कैसे लेकर आए, ये मैं पूछना चाह रही हूँ आपसे। आप ये समझ लो कि इस हल्के से पीपल्स पार्टी पहले भी 21,000 वोट ले चुके थे। अच्छा। लेकिन चूंकि पिछले 30-35 साल से मुसलसल मुस्लिम लीग नून की हुकूमत थी, इस समझ लो कि पूरा इंतजामिया जो अपॉइंट हुआ है वो मुस्लिम लीग नून के दौर में हुआ है। अच्छा। और आप ये देख रहे हैं कि मुस्लिम लीग नून जो इतनी बढ़ के मार रहे थे, इनके खौफ कालम देके कि वो वोट की इज्जत देने के बजाय 2-2000 में वोट खरीद रहे थे। और मुझे हैरत है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर, जहां उन्होंने मेरे हल्के में, मैं दोबारा कंपेयर करूं, मेरे हल्के में भी रिकाउंटिंग का ऑर्डर दिए। आज उस हल्के में जब क्लियरली वीडियो सामने आ गई है, और उस वीडियो की सर उसके बारे में तो वीडियो तो फेक है, अभी वो वीडियो तो ये है ना कि 2 बंदे वहां पर आसपास, हम वी आर जस्ट बीइंग डेविल्स एडवोकेट, 2 बंदे साथ में बैनर्स वो खड़े कर लें और उसके बाद किसी को बिठा दें, तो वो तो किसी के ऊपर भी इल्जाम लग सकते हैं। ऐसे तो कई वीडियो सामने आ सकती हैं। हमें ये बताएं कि ये जो वोट आपको पड़े हैं, मेरे सवाल सुन लीजिएगा, मेरे सवाल सिर्फ ये है कि ये जो वोट आपको पड़े हैं, ये तहरीक इंसाफ की एब्सेंस की वजह से उनके वोट आपको पड़े हैं, या आपके अपने वोटर्स का जज्बा हुब्बुल जमात दोबारा से जाग गया है, हुआ क्या है ये? देखिए, ये असल शहीद जुल्फिकार अली भुट्टो के वोटर थे जो दोबारा बिलावल भुट्टो को देके ही आया है। अच्छा। अगर पीटीआई के वोटर हमारे पास आते तो ये टर्नओवर इतना कम नहीं होता। ये मैं मानता हूं कि टर्नओवर कम हुआ है पीटीआई की बाइकाट की वजह से, पीटीआई की वोटर घर बैठने से। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया कादिर मंदोखिल साहब, आप हमारे साथ मौजूद है। इस वक्त बराह रास्त आपको लिए चलते हैं मियानी साहब में। आप देख सकते हैं कि मेजर शब्बीर शरीफ शहीद निशान हैदर का आज 50वां यौम शहादत है, और यहाँ पर जनरल ऑफिसर कमांडिंग मेजर जनरल मोहम्मद रजा वहाँ पर पहुँचे हैं, और यहाँ पर उनके मज़ार पर फूलों की जो चादर है वो भी चढ़ाई गई है। और आप देख सकते हैं इस वक्त ये मनाजिर लाहौर के,
اور 50واں یوم شہادت ان کا آج منایا جا رہا ہے. بالکل جی، یہ لاہور کے مناظر ہیں جو کہ آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں. فخر وطن اور 1971 کی جنگ میں دشمن کو منہ توڑ جواب دینے والے میجر شبیر شریف شہید کا آج 50واں یوم شہادت منایا جا رہا ہے. اور ساتھ میں جیسے کہ یہ تازہ ترین مناظر آپ لاہور سے براہ راست دیکھ رہے ہیں. کچھ ہم آپ کو میجر شبیر شریف کے بارے میں، ان کے بیک گراؤنڈ کے بارے میں اگر بتائیں تو نشان حیدر حاصل کرنے والے پاک فوج کے میجر شبیر شریف شہید 28 اپریل 1943 کو ضلع گجرات میں پیدا ہوئے اور 19 اپریل 1964 کو فوج میں انہوں نے حاصل کمیشن. یہ آرمی چیف کی جانب سے یہاں پر یہ پھول یہاں پر رکھے گئے ہیں، پھولوں کا تحفہ رکھا گیا ہے. الحمدللہ رب العالمین یا اللہ میجر شبیر شریف شہید کے درجات کو بلند کرنا، یا اللہ تمام شہداء کے درجات کو بلند کرنا، پاک وطن کی حفاظت کرنا، پاک فوج کی نصرت کرنا. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. شہید شہید سلام سلام فن لاہور میں میانی قبرستان میں میجر شبیر شریف شہید کی آخری آرامگاہ پہ ہم دیکھ سکتے ہیں میانی صاحب کے مناظر جو کہ آپ براہ راست دیکھ رہے ہیں. 50واں یوم شہادت آج منایا جا رہا ہے. دا موسٹ ڈیکوریٹڈ آرمی آفیسر ان کو ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں. میجر شبیر شریف پاک فوج کے واحد وہ آفیسر ہیں جنہیں 2 اعزاز نشان حیدر اور ستارہ جرت 1965 میں جی بالکل. اس سے پہلے اعزازی شمشیر ملی تھی when he was being trained. اور سوئمنگ کا انٹرسٹ بھی رکھتے تھے جناب، بڑے اچھے سوئمر تھے. اس کے ساتھ ساتھ اور اینڈ میں جو ان کی لاسٹ بیٹل تھی اس کے اندر بھی ایک ایسی جگہ سے انہیں جانا پڑا جہاں پر مائن فیلڈ سے انہوں نے دشمن نے جو مائنز بچھائی ہوئی تھی وہاں سے گزر کے پھر ایک جگہ سے سوئم کر کے ان کو جا کر اس برج پہ پہنچنا پڑا. اور باوجود اس کے کہ دشمن نے جو آفینسو لانچ کیا تھا وہ ٹینکوں سے لیس تھا، اس کو فضائیہ کی سپورٹ حاصل تھی، لیکن یہ جو جوان تھے جو کہ میجر شبیر شریف کی قیادت میں وہاں پر اس پل پر موجود تھے، انہوں نے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا، لیکن وہ وہاں پر ڈٹے رہے، اس پل کی حفاظت کرتے رہے. اور میجر شبیر شریف کے آخری الفاظ بھی اپنے جو باقی جوانوں کے لیے یہی تھے کہ اس پل کو نہ چھوڑنا. اور ٹینک کا گولہ لگنے سے وہ زخمی ہوئے اور اس کے بعد جو ہے وہ اپنے زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے چل بسے. نہ صرف یہ کہ وہاں پر بلکہ بھارت میں ان کی یہ جو سٹوری تھی، جو انسپریشنل سٹوری تھی، اس پر فلم بھی بنائی گئی. اچھا جی، اس کے ساتھ ساتھ جناب جس طرح سے آپ نے جنرل راحیل شریف کا تذکرہ کیا تھا کہ ان کے بڑے بھائی تھے میجر راجہ عزیز بھٹی شہید، ایک اور بڑے ڈیکوریٹڈ آفیسر تھے پاکستان فوج کے، ان کو بھی نشان حیدر ملا تھا، ان کے بھی یہ رشتہ دار ہیں. تو یہ اٹس ان دیئر بلڈ کہ وطن کے لیے جان لٹانا
اور جو ایک وہ کہا جاتا ہے کہ جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ، تو بلا شبہ یہ ہمارے شہید ہمارا فخر ہیں، اور آج تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاک فوج کی وجہ سے وطن کا دفاع مضبوط ہے. اندرونی سازشیں ہوں، بیرونی سازشیں ہوں، دشمن کہیں سے بھی، آج کل آپ کو پتہ ہے پراکسی وارز ہیں، آج کل ہائبرڈ وارفیئر ہے، لیکن اس کے باوجود پاک فوج کے جوان اور افسران ہوا وقت جو ہیں وہ فوکسڈ ہیں وطن کے دفاع کے لیے. اے راہ حق کے شہیدوں، تمہیں وطن کی ہوائیں، تمہیں وطن کی فضائیں سلام کہتی ہیں. اب ذرا آگے بڑھتے ہیں، اور آگے ہم کیونکہ اس سے پہلے ہم ذرا الیکشن کے حوالے سے بات کر رہے تھے اور قادر منوخیل صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور یہ جاننا بڑا ضروری تھا کیونکہ ستی دیو بڑے ٹائم سے بڑا گیپ آ گیا ہوا ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ ہم لاہور میں اور اسپیسیفکلی پنجاب میں دیکھتے ہیں کہ یا تو مسلم لیگ نون ایکٹیو تھی، اس کے بعد ان کو بیٹ کیا پی ٹی آئی نے. پیپلز پارٹی نظر نہیں آ رہی تھی، لیکن 32,000 ووٹ حاصل کر لینا حلقہ این اے 133 میں، یہ بڑی اچیومنٹ ہے پاکستان پیپلز پارٹی بڑی. لیکن یہ ہے کہ وہ جو ویڈیو پیش کی گئی تھی اس کی فورنسکس ہونا چاہیے تھا. اچھا جی، بات جس طرح سے ہم تذکرہ کر رہے تھے کہ ہو رہا ہے ڈھاکہ میں میچ جو کہ ہونا چاہیے لیکن ہو نہیں رہا. سوئمنگ کا میں نے کہا تھا کہ بھائی سوئمنگ کروا لیں وہ ڈھاکہ کے اسٹیڈیم میں کہ کچھ تو کرنے کا موقع ملے، لیکن ہمارے جو پلیئرز ہیں وہ صرف کرکٹ میں ہی مہارت نہیں رکھتے بلکہ فٹ بال بھی بڑا اچھا کھیل لیتے ہیں جی. تو شاہین شاہ آفریدی کی ویڈیو ایک شیئر کی گئی ہے. واہ جی واہ. میرے خیال سے جو سٹی بننے جا رہے ہیں نا وہاں پہ شاہین شاہ آفریدی کو بھی ان کو بھی چکر لگانا چاہیے. اور ابھی کچھ دنوں پہلے میں ہم اے اسپورٹس پہ دیکھ رہے تھے، اسپیسیفکلی بڑے مزے کی جو ٹرانسمیشن چل رہی ہوتی تھی تھرو آؤٹ جو T20 ورلڈ کپ میں، تو اس میں بھی مصباح الحق بتا رہے ہوتے تھے کہ کبھی کبھی پریکٹس سیشن سے جب ان کو فرصت ملتی تھی تو اپنے آپ کو مطلب وارم اپ سیشن میں فٹ بال بھی کھیل رہے ہوتے تھے. گریٹ ایکسرسائز. آپ یہ دیکھیں کہ 90 منٹ کا ویسے تو گیم ہوتا ہے لیکن آپ کی فٹنس جو ہے وہ آن دی اسپاٹ آپ کو چاہیے ہوتی ہے. تو چلیں جی، ہمارے پاس پھر رونالڈو کی کمی نہیں ہے. ہاں ہمارے پاس صحیح کروائیں گے، کمی نہیں ہے. چلے جی، یہاں پر وقت ہو گیا ہے آپ سے اجازت لینے کا. آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. شاد رہیے، آباد رہیے. اللہ حافظ. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا YouTube چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.